الله تعالى عليه وعلى كل من هو مخدوم لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحكيم القيوم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين يبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا صلى الله عليه وسلم وصلى رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز حضرات عزیزان گرامی قابل احترام بزرگوں اور دوستوں ہم اور آپ حضور سید عالم سایہ‌دار مدینہ سرور کائنات محمد رسول اللہ اللهم فداء صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے لبنا میں درود پاک کی نظر سے اللهم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مادری مجر و کرم ممبئی میں مجھے میں ورحنوں والی بارک سبی صلات و سلام علیہ یا رسول اللہ صلات و سلام علیہ یا رسول اللہ اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے کہ ایک لوگوں کو ایمان لائے ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام فرمائی اور اس کتاب پر جو ان سے پہلے اللہ نے اتاری اور جو کفر کرے گا انکار کرے گا اللہ کا اس کے فرشتوں کا اس کی کتابوں کا اور اس کے رسولوں کا اور قیامت کے دن کا تو وہ بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہو جائے گا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے پھر کفر کیا پھر ایمان لائے پھر کفر کیا پھر ان کا کفر بہت ہی گیا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمانے والا نہیں ہے اور نہ انہیں صراط مستقیم کی طرف ہدایت دینے والا ہے اے پیغمبر اعظم منافقین کو بشارت دے دیجیے کہ بے شک ان کے لیے انتہائی دردناک عذاب ہے وہ منافقین جو کافروں کو اپنا مددگار بناتے ہیں اور مسلمانوں سے الگ ہوتے ہیں کیا وہ کافروں کے پاس عزت تلاش کرتے ہیں بے شک عزت صرف اللہ کے لیے ہے یہ وہ آیات کریمہ ہے جس کے ذیل میں آج کچھ معلومات پیش کرنے کا شرف حاصل کیا جائے گا پروردگار عالم ہمیں آپ کو اور دنیا کے تمام مسلمانوں کو اپنی مقدس کتاب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلی بات یہ قرآن عظیم ارشاد فرماتا ہے اے ایمان والو اللہ اور رسول پر ایمان لاؤ یہاں بظاہر جملہ کچھ عجیب کا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک یا ایھا الذین آمنوا آمین
اے ایمان والو ایمان لاؤ. اگر اللہ ایمان لانے کا مطالبہ کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی وہ ایمان لائے گئے, تو پھر انہیں ایمان لانے والا جو فرما رہا ہے ایمان والا جو فرما رہا ہے, اور اگر ایمان لا چکے ہیں تو قرآن دن سے یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ ایمان لے آئے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, اے ایمان والو ایمان لے آؤ, اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو اے ایمان لے آؤ, اے ایمان کا اقرار کرنے والو ایمان لے آؤ, اے اپنے کو مسلمان کہنے والو ایمان لے آؤ, اے لوگوں جو اس خوشخبری میں مبتلا ہو کہ تم مومن ہو ایمان لے آؤ. آپ اندازہ کیجیے اس آیت شریفہ میں ایک ایسے طبقے کو مخاطب کیا جا رہا ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ ہم ایمان لے آئے ہیں, حالانکہ اس کا ایمان اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے, اس لیے اس سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ایمان لے آؤ. یعنی تمہارا یہ دعویٰ ہے, کیونکہ ان کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ایمان لے آئے ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ انہی کے دعوے کے مطابق انہیں مخاطب فرما رہا ہے کہ تم اپنے کو مومن سمجھتے ہو, مگر سنو اللہ کی نگہ قدرت میں اپنے کو مومن قرار دینے کے لیے ضروری ہے کہ تم ان باتوں کے اوپر ایمان لاؤ جن باتوں پر ایمان لائے بغیر تم مومن نہیں. اس آیت کریمہ کی 8-10 مختلف تفاصیل کی گئی ہیں. بعض مفسرین کرام نے یہ فرمایا ہے کہ ایمان, اے ایمان والوں سے مراد وہ لوگ ہیں جو اللہ اور رسول پر اجمالی ایمان لائے, انہوں نے سمپلی اللہ اور رسول کو مان لیا ہے لیکن ابھی ان تفصیلات کو نہیں سمجھتے جو اللہ اور رسول کو ماننے کے بعد جن پر عمل کرنا ضروری ہے اور جن کو جن پہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے. قرآن عظیم فرما رہا ہے کہ تم اللہ اور رسول پہ ایمان کو لائے ہو لیکن اللہ اور رسول پر ایمان کے کچھ تقاضے ہیں, کچھ مطالبے ہیں, کچھ بنیادیں ہیں. اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ اور رسول کے اوپر ایمان لائے ہو تو ضروری ہے کہ تم اپنے دعوے کی سچائی کے لیے ان تقاضوں اور ان بنیادوں کو سمجھنے کی کوشش کرو جن تقاضوں اور بنیادوں کے بغیر تمہارا یہ دعویٰ اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوگا. تم یہ کہہ رہے ہو کہ ہم ایمان لائے ہیں لیکن اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول بننے کے لیے اور اپنے ایمان کو معتبر قرار دینے کے لیے ضروری ہے کہ ان تمام باتوں کو تسلیم کرو جو ہمارے پیغمبر لے کر کے آئے ہیں, جو ہمارے رسول لے کر کے آئے ہیں, جو ہمارے نبی لے کر کے جدوگر ہوئے. دوسری تشریح یہ ہے کہ اس کے مخاطب مناظرین ہیں جو نبی کی بارگاہ میں آگے کہتے تھے کہ ہم ایمان لائے اور پھر کافروں کے پاس جا کے یہ کہتے تھے کہ ہم دراصل قبول کہتے ہیں, یا جو زبان سے ایمان کا اقرار کرتے تھے لیکن دل سے وہ ایمان نہیں لائے تھے, ان کو کہا جا رہا ہے کہ صرف زبان سے اقرار کرنا کافی نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا سے مراد زبان سے اقرار کرنا, یعنی تم زبان سے اقرار کرتے ہو کہ تم مومن ہو, تنہا زبان سے اقرار کرنا کافی نہیں ہے بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ تم دل سے بھی ان حقائق کو مانو, ان سچائیوں کو تسلیم کرو جن پہ ایمان کی بنیاد ہے اور جو مدار ایمان ہے. اور تیسری تشریح اس کی یہ ہے کہ حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بہت مشہور یہودی عالم تھے, جب انہوں نے اسلام قبول کروا لیا تو اپنے اہل خاندان کو بھی اسلام کی طرف دعوت دی. اہل خاندان نے کہا کہ یہ تو ممکن ہے کہ ہم قرآن عظیم پر ایمان لائیں اور توریت پر ایمان لائیں, لیکن بیچ میں یہ انجیل اور یہ دوسری کتابیں ہیں, ہم ان پر ایمان نہیں لا سکتے. کیونکہ وہ لوگ یہودی تھے اس لیے انہوں نے حضرت موسیٰ کی کتاب اور سرور کائنات محمد رسول اللہ روح کتاب صلی اللہ علیہ وسلم کتاب دونوں پر ایمان لانے کی بات تو کی, لیکن کہا ہم انجیل پر ایمان نہیں لائیں گے, تورات ابراہیم پر ایمان نہیں لائیں گے اور دوسری کتابوں کے اوپر ایمان نہیں لائیں گے. جب یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچی تو
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئے تو یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ اے ایمان والو ایمان لاؤ، تم ایمان کا دعویٰ کرتے ہو تو ان تمام باتوں پر ایمان لاؤ جن کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا. ایمان میں کچھ کم اور بیش نہیں ہوتا، ایمان ایک حقیقت وسیع کا نام ہے. ایمان ایک صالح توانائی کا نام ہے. جب تک کہ تمام باتوں کو پر ایمان نہیں لایا جائے گا اس وقت ایمان مومن نہیں ہو سکتا. ایسا نہیں کہ خدا پر ایمان لائے اور رسول پر ایمان نہیں لائے تو مومن ہو جائے، ایسا نہیں کہ رسول پر ایمان لائے اور کتابوں پر ایمان نہ لائے تو مومن ہو جائے، ایسا نہیں ہے کہ کتابوں پر ایمان لائے اور فرشتوں پر ایمان نہ لائے تو مومن ہو جائے، ایسا نہیں کہ کتابوں پر ایمان لائے اور آخر پر ایمان نہ لائے تو مومن ہو جائے. نہیں، ایمان کے جتنے بھی تقاضے ہیں اور جتنے بھی ایمان کے گوشے ہیں ان سب پر ایمان لانا ضروری ہے. اگر ان میں سے کسی ایک کا بھی انکار کیا تم نے تو بقیہ جتنی چیزوں پر ایمان لا رہے ہو وہ تمہارے لیے کافی نہیں ہوگا، تمہیں کافروں ہی میں شمار کیا جائے گا، تمہیں غیر مسلموں ہی میں شمار کیا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ فقہائے ملت اسلامیہ اور علماء علم کلام بڑی وضاحت کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ اللہ پر ایمان لانا بھی ضروری ہے، اللہ کے رسول پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، اور اللہ پر صرف اجمالی ایمان کافی نہیں بلکہ اللہ پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی جتنی صفات صفات کمالیاں ہیں ان تمام صفتوں کو تسلیم کیا جائے، اللہ کو اللہ مانتے ہوئے ان تمام صفات کو مانا جائے جو اللہ کی ذات کے اندر موجود ہیں. اللہ کہتے کسی آپ نے دیکھا، آپ جانتے ہیں کہ یہ مقدس نام ہم صبح و شام اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، ہم ہمیشہ اپنی زبان سے لیتے ہیں اللہ اللہ اللہ. یہ نام ہمارا سب سے عظیم وظیفہ ہے، اس نام سے بڑھ کر کے کوئی وظیفہ نہیں ہو سکتا. یہی اس میں عادت ہے، یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے، یہی ہماری تخلیق کا مقصد ہے کہ ہم اس مقدس نام کو لیتے رہیں، اس مقدس نام کا ذکر کرتے رہیں، اس مقدس نام کی یاد کرتے رہیں اللہ. لیکن بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ مقدس نام کے معنی کیا ہے، مقدس نام کا حضور کیا ہوتا ہے. دیکھیے، ایک ہوتا ہے اس کی ذات کا نام اور ایک ہوتا ہے ذات کی صفات. مثلا ایک شخص ہے جو ہمارے سامنے کھڑا ہے، اس کا نام عبداللہ ہے، یہ اس کی ذات کا نام. اس کے اندر کوئی کوالیفیکیشن نہ ہو، کوئی صلاحیت نہ ہو، کوئی استعداد نہ ہو، تو عبداللہ وہ ہے. ایک سیدھا سادہ آدمی پیدا ہوا اور اس نے دنیا میں کوئی کمال حاصل نہیں کیا تو عبداللہ اس کا نام رکھا گیا، تو موت تک اسے عبداللہ کہا جائے گا. لیکن فرض کیجیے کہ اس شخص نے محنت کی اور ڈاکٹر ہو گیا تو ہم اسے ڈاکٹر عبداللہ کہتے ہیں، ادیب ہو گیا تو ادیب عبداللہ کہتے ہیں، شاعر ہو گیا تو شاعر عبداللہ کہتے ہیں، طبیب ہو گیا تو طبیب عبداللہ کہتے ہیں، عالم ہو گیا تو عالم عبداللہ کہتے ہیں، مدرس ہو گیا تو مدرس عبداللہ کہتے ہیں، آرٹسٹ ہو گیا تو فنکار عبداللہ کہتے ہیں. ایک نام ہے کسی شخصیت کا، کسی ذات کا، جو اس کا نام ہے ذات. اب اس کے اندر جتنی صفات الگ الگ پائی جاتی ہیں ان تمام صفات کو ہم صفاتی نام کہتے ہیں. اگر وہ طبیب ہے تو یہ طبیب ان کا صفاتی نام ہوا، اگر وہ حکیم ہے تو حکیم ان کا صفاتی نام ہوا، اگر وہ شاعر ہے تو یہ اس کی صفت تھی، اگر وہ ڈاکٹر ہے تو اس کی صفت تھی، اگر وہ فنکار ہے تو یہ اس کی صفت تھی، اگر وہ سخی ہے تو یہ اس کی صفت تھی، خدا نخواستہ وکیل ہے تو یہ اس کی صفت تھی. اب ظاہر ہے کہ ایک وہ ذات کا نام ہوتا ہے اور ایک کچھ اس کی صفات ہوتی ہے. صفات ذات کے ساتھ ملتی ہیں. جب ذات کا تذکرہ کر دیا جائے تو صفتوں کا تذکرہ خود بخود ہو جاتا ہے. مثلا ہم نے کہا کہ عبداللہ آئے، اب عبداللہ جب آئے وہ جتنی صفتیں اپنے اندر رکھتے ہیں تمام صفتوں کو لے کر کے آئے، اگر وہ ڈاکٹر ہے تو ڈاکٹر بھی آئے، اگر ادیب ہے تو ادیب کی حیثیت سے آئے، شاعر ہے تو شاعر کی حیثیت سے آئے. جب ذات کا نام لے لیا جاتا ہے تو صفات کو بخود شامل ہو جاتی ہیں، لیکن صفات کے تذکرے سے ذات شامل نہیں ہوتی ہے. تاہم یہ بتایا نہ جائے کہ یہ صفت فنا ذات کی ہے اور فنا ہونے کی ہے. اللہ جو ہے یہ اللہ کا ذاتی نام. رحمان اس کی صفت ہے، رحیم اس کی صفت ہے، غفار اس کی صفت ہے،
قہار اس کی صفت ہے، جبار اس کی صفت ہے، ذوالجلال والاکرام اس کی صفت ہے، رؤوف اس کی صفت ہے، ودود اس کی صفت ہے، ستار اس کی صفت ہے، اور یہ تمام اسماء پاک جو ہم پڑھتے ہیں یہ اللہ کے صفات ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام ہے اللہ، اللہ خود کا صرف ایک نام ہے، بقیہ اللہ کی ذات پاک جو تمام صفات کمالیہ کی جامع ہے، انہی صفات کے اعتبار سے جو قرآن پاک میں ذکر کی گئی ہیں، ہم اسے رحیم بھی کہتے ہیں، رحمان بھی کہتے ہیں، ستار بھی کہتے ہیں، غفار بھی کہتے ہیں، ودود بھی کہتے ہیں، جبار بھی کہتے ہیں، رؤوف بھی کہتے ہیں۔ یہ جتنے نام ہیں اللہ کے صفاتی نام ہیں۔ فرق یہ ہے کہ انسان وہ ہوتا ہے جس کی صفتیں بعد میں ہوتی ہیں، ذات پہلے ہوتی ہے۔ مثلاً ایک انسان پیدا ہوا، بعد میں ڈاکٹر ہو گیا، بعد میں طبیب ہو گیا، بعد میں سخی ہو گیا، بعد میں حکیم ہو گیا، مگر اللہ وہ ہے کہ جب سے ہے اس کی صفتیں جو اسی وقت سے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ وہ بعد میں کریم ہو گیا، بعد میں رحیم ہو گیا، بعد میں جواب ہو گیا، بعد میں کچھ جلال میں اکرام ہو گیا، جی نہیں، جب سے اللہ ہے جب سے اس کی صفتیں ہیں۔ اس کی صفتیں بھی ازلی اور ابدی ہیں، ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والی، اور اس کی ذات بھی ازلی اور ابدی ہے، ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والی۔ تو اب اگر آپ اللہ کی کسی ایک صفت کا تذکرہ کریں تو دوسری صفات کا تذکرہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ الرحمن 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 کا وظیفہ کریں، کرنا چاہیے ہم سے، الرحیم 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 کا وظیفہ کریں، ہم سے کر سکتے ہیں آپ، الرؤوف الرؤوف یا رؤوف یا رؤوف کا وظیفہ کریں، آپ کر سکتے ہیں، یا ودود یا ودود یا ودود کا وظیفہ کریں، کر سکتے ہیں۔ لیکن جب آپ ایک صفت کا تذکرہ کریں گے تو آپ کے وظیفے پر اسی صفت کی تجلی پڑے گی، آپ کے قلب کے اوپر اسی صفت کی تجلی پڑے گی، مگر جب آپ یا اللہ کا تذکرہ کریں گے تو تمام صفات کی تجلی آپ کے ذات میں پڑے گی۔ اس لیے کہ اللہ تمام صفات کا جامع ہے، اللہ جو نام پاک ہے اللہ کا، اس کے اندر تمام صفتیں آ جاتی ہیں، اسی لیے اس میں آدم ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہم اس میں آدم تلاش کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کیوں تلاش کرتے ہو، یہ اللہ کا نام پاک ہی تو اس میں آدم ہے، سب سے بڑا نام اس میں ذات الہی یہی ہے، اسی کا وظیفہ کرو، اور اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا تو وہ تمام توانائیاں تمہیں میسر آ جائیں گی جو اس میں آدم کے اندر میسر آئے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں اللہ نے اپنی صفات کا تذکرہ فرمایا ہے، سب سے پہلے ذات کا تذکرہ کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے آغاز جو بڑا مہربان اور انتہائی رحم والا ہے۔ کیا مطلب؟ پہلے اللہ فرمایا پروردگار عالم نے اپنی ذات کو کہ میرا ذاتی نام تو اللہ ہے، میں مہربان بھی ہوں اور رحم کرنے والا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام عالموں کا پالنے والا ہے، جو رحمان اور رحیم بھی ہے اور بدلے کے دن کا مالک بھی ہے۔ تو دیکھیے رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، یہ سارے نام بعد میں آتے ہیں اور اللہ کا نام ذاتی پہلے آتا ہے۔ اس لیے کہ انٹروڈکشن میں تعارف میں پہلے ذات کا تعارف کرایا جاتا ہے اور پھر صفتوں کا تعارف کرایا جاتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ یہ قاعدہ ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے اپنے کلام کے آغاز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین پہلے اپنے ذات کا تعارف کرایا، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے۔ یہ اللہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کی تعریف یہ ہے المستجمع لجمیع صفات الکمالیہ، المستجمع لجمیع صفات الکمالیہ، اللہ وہ ہے جس ذات کے اندر کمال کی تمام صفتیں جمع ہوتی ہیں، وہ اللہ ہے۔ یعنی کمال کی کوئی ایسی صفت نہ ہو جو اس ذات سے الگ ہو، جو اس ذات سے جدا ہو، جتنی بھی بلند صفات ہو، جتنی بھی عظیم صفات ہو، جتنی بھی کمال کی صفتیں ہو، سب اس ذات کے اندر ہوں گی۔ تو جب اللہ وہ ہے جو کمال کی صفتوں کا جامع ہے، اللہ وہ نہیں ہو سکتا جس کی طرف کوئی ناپسندیدہ صفت منسوب کی جائے، وہ اللہ نہیں ہو سکتا۔ جیسے بعض لوگوں کا معاذ اللہ وجود بول سکتا ہے، تو ظاہر ہے کہ اللہ تو وہ ہے جو تمام صفات کمالیہ کا جامع ہو،
تو اللہ کہتے ہیں تجمعوں نے جمیع صفات کمالیہ، تو جب وہ تمام صفات کمالیہ کا جامع ہے تو اس کی طرف کسی رذیل صفت کا انتساب کرنا خدا کا انکار کرنا ہے، خدا قدیر و جبار کا انکار کرنا ہے، اس لیے اللہ تمام صفات کمالیہ کا جامع ہے۔ تو سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اوپر ایمان کی دعوت دیتا ہے، اے لوگوں تم ایمان کا دعویٰ کرتے ہو، لیکن ایمان کے دعوے کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے تم میری ذات پر ایمان لاؤ۔ میری ذات کے اوپر جب تک تم ایمان نہیں لاؤ گے اس وقت تک تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے وہ لوگوں جو ایمان کا دعویٰ کر رہے ہو، اے وہ لوگوں جو اپنے کو مسلمان قرار دیتے ہو، اے لوگوں جو یہ سمجھتے ہو کہ تم مومن ہو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر۔ فرمایا کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اللہ کے ساتھ ہی رسول پاک کا تذکرہ کیا گیا، آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ اللہ پر اور ایمان لاؤ اس کے رسول پر۔ اللہ پر ایک ایمان تو اجمالی ایمان ہے اور ایک ایمان تفصیلی ایمان ہے۔ سمپلی یہ کہہ دینا کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، یہ اجمالی ایمان ہے، اور اتنا ایمان لانا ہر انسان کے لیے ضروری ہے، مسلمانی کے لیے نہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ اتنا ماننا، اللہ کو ماننا، ایک خدا کو ماننا، ایک طاقت کو ماننا، یہ ہر انسان کے لیے، یہ صرف مسلمان کے لیے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی ایسا جنگل ہو، کوئی ایسا صحرا ہو، کوئی ایسا دور دراز کا علاقہ ہو جہاں پیغمبر کی آواز نہ پہنچی، تو وہاں یہ دیکھا جائے گا کہ یہاں جو لوگ بستے ہیں یہ اپنے دل کے اندر کسی ایک طاقت پر ایمان لا کے آئے ہیں، ان کے اندر کسی ایک طاقت کا تصور کیا ہے، اگر ہے تو فقہا نے فرمایا ہے کہ انہیں جنتی بنا دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک طاقت پر ایمان انسان کی فطرت میں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ نے جس انسان کو پیدا کیا ہے وہ انسان اپنے خالق کو نہ جانے، وہ اپنے پروردگار کو نہ جانے۔ وہ لوگ جو خدا کا انکار کرتے ہیں، وہ بھی جب کسی مصیبت میں گرتے ہیں تو اندر سے اس کا ضمیر کسی سہارے کو تلاش کرتا ہے، اس سہارے کا وہ کوئی نام نہیں دے پاتے، وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ سہارا یہ ہے اور یہ ہے، کوئی نام نہیں دے پاتے، لیکن مصیبتوں میں، تکلیفوں میں، طوفانوں میں گرنے کے بعد ان کا ضمیر کسی سہارے کو تلاش کرتا ہے، طوفانوں میں گرنے کے بعد ایک منکر انسان کا ضمیر بھی جس سہارے کو تلاش کرتا ہے وہی سہارا ہوتا ہے۔ یہ انسان کو فطرت کے اندر، یہ انسان کے ضمیر کے اندر موجود ہے۔ ایک بہت بڑا منکر خدا، ایک مرتبہ وہ ایک سمندر کا سفر کر رہا تھا، اس نے بعض کتابیں بھی پڑھی تھی، سمندر کا سفر کر رہا تھا، ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ سمندر میں بڑا شدید طوفان آیا اور بوٹ ٹاور لائٹ بھی بجھ گئی، جس کو دیکھ کر کے جہاز اپنی سب کو تجربہ کرتا ہے، اس کو بھی نظر نہیں آ رہی بادل اتنے گہرے تھے کہ آسمان پہ کسی ستارے کا کوئی تصور نہیں تھا، ہاتھ کو ہاتھ سنائی نہیں دے رہا تھا، اور موجوں پہ موجیں دیو پہ کر موجیں اٹھ رہی تھی۔ یہ اس کیفیت میں اچانک اس کے سامنے اپنے مستقبل سے مایوسی کی فضا پیدا ہوگی کہ اب تو ہم ڈوبنے سے نہیں بن سکتے۔ جیسے ہی وہ مایوس ہو رہا تھا اس کے ضمیر میں اور اس کے دل نے آواز دی کہ کوئی ایسے موقع پہ مجھے بچا لے۔ جب وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس کے ذہن میں کبھی اس نے قرآن پاک کی آیت کریمہ پڑھی تھی کہ کافروں کی مثال ایسے ہے کہ جیسے وہ سمندر میں پھر گئے ہوں، تاریک رات کو بادل چھائے ہوئے ہوں، ستارے نظر نہ آ رہے ہوں، ہاتھ اور ہاتھ نہ دکھائی دے رہے ہوں، موجوں پہ موجیں اٹھ رہی ہوں، تو اس وقت مایوسی کا جو عالم ہوگا قیامت پہ کاتوں کی مایوسی کا یہی عالم ہوگا۔ یہ اس نے کہیں پڑھا تھا، مگر چونکہ وہ اللہ کی یقین نہیں رکھتا تھا اس لیے گزر گیا، اس نے اس کو اہمیت نہیں دی، مگر یہ آیتیں اس کے ذہن میں اس لیے رہ گئی کہ وہ
جہاز راہ تھا، کشتی چلاتا تھا اور یہ آیتیں سمندر سے نکلی، اس لیے اس کے ذہن کے کسی گوشے میں یہ آیتیں رہ گئی. جب یہ کیفیت پیدا ہوئی تو اچانک یہ آیتیں اس کے سامنے آ گئی اور اس نے سوچا کہ میں 14 سال سے مسلسل جہاز چلا رہا ہوں اور دنیا کے بہت سے گوشوں میں پہنچا ہوں، لیکن جب تک میرے اوپر یہ کیفیت طاری نہیں ہوئی تھی کہ اتنی اچھی منظر کشی میں بھی نہیں کر سکتا تھا جیسے قرآن نے کیا ہے. حالانکہ پیغمبر نے کبھی سمندر کا سفر نہیں کیا. اگر یہ پیغمبر کا کلام ہوگا تو اتنا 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 عجیب منظر یقیناً وہ نہ کہہ سکتے. یقیناً یہ کسی خدا کا کلام ہے کہ جس نے اس منظر کو اس طرح کھینچا ہے کہ آج وہ بالکل میرے سامنے ہے. یہ سمجھنا تھا کہ اچانک اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا سے مدد مانگتا ہوں، اے محمد کے خدا اگر تو موجود ہے تو مجھے کنارے سے کنارہ کر دے، مجھے نجات دے. اس نے یہ دعا کی اور بادل چھٹنے شروع ہوئے، موسم خوشگوار ہوا، ستارے نظر آئے، منزل پہ پہنچا اور کنارے کو اترنے کے بعد سب سے پہلے اس نے خدا محمد کی بارگاہ میں سجدہ کیا. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مصیبتوں میں ایک ایسا مقام آتا ہے کہ کوئی کتنا ہی بڑا منکر خدا نہ ہو کیوں نہ ہو، وہ اپنے دل کے اندر کسی طاقت کو محسوس کرتا ہے، کسی قوت کو محسوس کرتا ہے اور اس سے وہ سہارا تلاش کرنا چاہتا ہے. نام نہ دے سکے مگر کوئی قوت ہوتی ہے جس کی طرف وہ رجوع کرتا ہے، اسی طاقت کا نام خدا ہے، اسی قوت کا نام خدا ہے. اللہ ہر قلب کے اندر موجود ہے، ہر انسان کے اندر موجود ہے. تو اللہ پر اجمالی ایمان تو یہ انسان کی فطرت کا تقاضا ہے. دنیا میں کوئی ایسا انسان ہو ہی نہیں سکتا جو خدا پر اپنے دل اور اپنے ضمیر کی بنیاد پر یقین نہ رکھتا ہو، زبان سے انکار کرتا ہو، یہ ان کا اپنا معاملہ ہے. لیکن دل مصیبتوں میں تکلیفوں میں کسی طرف مائل ہوتا ہے، کسی طرف رجوع کرتا ہے، کسی سے سہارا تلاش کرتا ہے، کسی سے مدد ڈھونڈتا ہے، وہی معبود برحق ہے، وہی خدا ہے، وہی رب العزت ہے جو مصیبتوں میں یاد آتا ہے، جو تکلیفوں میں یاد آتا ہے، جو غموں میں یاد آتا ہے. جب چاروں طرف سے تمام وسائل سے مایوسی ہو جاتی ہے، تمام سہارے ٹوٹ جاتے ہیں اور تمام ذرائع جواب دے جاتے ہیں، اس وقت جو یاد آتا ہے وہ ہوتا ہے. تو اللہ پر اجمالی ایمان، اللہ کے وجود پر، یہ تو ہر انسان کی فطرت ہے، یہ تو انسان کرے گا ہی. ایک مومن کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ پر تفصیلی ایمان لائے، اور اللہ پہ تفصیلی ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی تمام صفات کو، اللہ کو قادر ہو. قادر کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت، ہر آن، ہر لمحہ کائنات کے ذرے ذرے پر اسے قدرت کاملہ اور اختیار کاملہ حاصل. ایسا نہیں کہ جب چاہے اختیار حاصل ہو جائے، جب چاہے پاور حاصل کر لے، جب چاہے قدرت حاصل کر لے، جب چاہے کسی چیز کو پہ قدرت حاصل کر لے، نہیں، اسے ہر وقت حاصل ہے، ہر لمحہ حاصل ہے. یہ قادر ہونے کا مطلب ہے. اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ جب چاہے یہ قدرت حاصل کر لے، وہ کافر ہے. اللہ کو ہر وقت یہ قدرت حاصل ہے کائنات کے ذرے ذرے کا، یونیورس کے ہر گوشے پر اسے مکمل قدرت حاصل ہے، وہ قادر ہے. ہر شے کی قدرت حاصل ہے، موجود کرنے کی قدرت حاصل ہے، معذور کرنے کی قدرت حاصل ہے. جسے ہم ناممکن سمجھتے ہیں، اللہ کی نگاہ قدرت کے وہ بھی ممکن. چنانچہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک مرتبہ ابلیس کی مجلس شورا میں شیاطین نے اپنے اپنے مقدمے پیش کیے اور اپنے اپنے کارنامے پیش کیے. اس نے سمندر پہ اپنا تخت بچھایا اور شیطانوں کو بلایا اور کہا کہ میرے فرزندوں، تم نے کیا کیا ہے دنیا میں؟ ان سب نے کہا کہ، کسی نے کہا ہم نے عابد الظاہر کو بہکا دیا، کسی نے کہا ہم نے 70 سال عبادت کرنے کو والے پاس بیدنے کا راستہ بتا دیا، اب نظر آتے ہیں زاہد راہ پہ آتے ہوئے، تادر محفانہ آ جاتے ہیں سمجھاتے ہوئے. ہم نے تو محفانے کا راستہ بتا دیا، 70 سال کے عبادت کی تھی، سب کچھ ضائع ہو گیا.
کسی نے کہا کہ ہم نے یہ کیا اور ہم نے یہ کیا اور ہم نے یہ کیا، دو میاں بیوی بڑی شدید محبت کی، ہم نے ان کو ایسا لڑایا کہ طلاق ہو گئی اور اب بچے ان کے خراب ہوں گے اور پورا خاندان ٹوٹے گا اور نسلیں بگڑیں گی اور آوارگی کی راہ پہ قائل ہو جائیں گی، نہ باپ دیکھ سکے گا نہ ماں دیکھ سکے گی، اس لیے کہ پہیے کے گاڑی کے دونوں پہیے جب سلامت رہتے ہیں تب گاڑی چلتی ہے زندگی کی۔ تو اس نے سب نے اپنے اپنے کارنامے بتایا، میاں بیوی میں لڑائی کروانا بھی شیطان کا کام ہے، شاید یہ کم لوگ جانتے ہو کہ اس سے شیطان کا تعلق نہیں، یہ بھی شیطان کا کام ہے کہ وہ میاں بیوی میں لڑائی کروانا ہے۔ اور اگر کچھ لوگ ایسے ہیں جو میاں بیوی میں لڑائی کروانے کا کام کرتے ہیں وہ بھی شیطان ہی کے نمائندے اور شیطان ہی کاری دے، چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہے۔ قرآن پاک میں آیا ہے کہ وہ ایسے تعلیم سکھاتے تھے، وہ کہ وہ میاں بیوی درمیان میں جدائی کروا دیتے تھے۔ تو یہ باضابطہ طور پہ شیطان کا عمل ہے، شیطانی عمل ہے۔ تو اس نے سبوں نے اپنے کارنامے بتایا، ایک جو اخیر میں بیٹھا تھا شیطان اس نے کہا کہ میں تو صرف یہ کر سکا کہ آج ایک بچہ قاعدہ لیے ہوئے لیے ہوئے مسجد جا رہا تھا، میں نے اسے مسجد سے بہکا دیا، وہ کھیل کے شام کو گھر چلا گیا اور کھیل میں ایسا جی لگایا کہ روزانہ کھیلے گا۔ تو شیطان مارے خوشی کو اچھل پڑا اور اس نے کہا تم نے سب سے بڑا کام کیا، جو بڑے بڑے ستر سال کے بوڑھوں کو جو بہکا کے آئے تھے ان کے منہ بگڑ گئے کہ ہم نے اتنے بڑے بڑے بوڑھوں کو، عابدوں کو، زاہدوں کو، پرہیزگاروں کو بہکایا اور ہماری کوئی تعریف نہیں، اور یہ ذرا بھر کے بچے کو بہکایا ہے 6 سال کے، تو اس کی اتنی تعریف ہو رہی ہے۔ تو انہوں نے شکایت کی کہ صاحب ہمارے کارناموں کی کوئی داد نہیں، ہمیں کوئی ایوارڈ نہیں، کوئی انعام نہیں، کچھ تو ہمیں ملنا چاہیے، ہم نے کتنے بڑے بڑے لوگوں کو بہکایا ہے۔ تو اس نے کہا کہ تم نہیں جانتے ہو کہ علم کی حیثیت کیا ہے، میں تمہیں بتاؤں وہ بچہ بڑا ہو کے کیا کرتا۔ کہا چلو، فجر کا وقت ختم ہو رہا تھا اور سورج 20 منٹ کے بعد نکلنے والا تھا، 20 منٹ سے پہلے میرے وقت مقرر نہیں ہوتا، وہ ایک جانا کھڑا ہو گیا اور اس نے ایک عابد و زاہد کو نماز پڑھ کے جاتے ہوئے دیکھا۔ وقت ہو چکا تھا پڑھ کے، تہجد کے وقت آیا تھا، اور جب جاتے ہوئے دیکھا تو کہا ایک سوئی لے کے پڑھاؤ گے سوئی، اور کہا کہ سوئی پر ٹھہریے، ٹھہر جائے، کہا اللہ پاک اس سوئی کے ناکے میں زمین و آسمان گزار سکتے ہیں؟ تو انہوں نے تھوڑی دیر گزرا کہا کہ ہوتا ہے، ڈوبا ہوا ہے،
انسان کبھی سنتا ہے کبھی نہیں سنتا, کچھ دور سے سنتا ہے کچھ اور دور سے نہیں سنتا, سامنے سے سنتا ہے پردے کے پیچھے سے نہیں سنتا. انسان نہیں سنتا تھا, سنتا ہے پھر نہیں سنے گا. قرآن پاک فرماتا ہے فجعلنا سمیعا بصیرا, ہم نے قطرے ناچیز کو سننے والا اور دیکھنے والا انسان بنا. تکڑا تھا یہ انسان, ناچیز قطرہ, قابل نفرت تھا یہ انسان, مگر ایک قابل نفرت قطرے پہنچنے سننے والا اور دیکھنے والا انسان بنا دیا. تو انسان جو سنتا ہے تو کبھی سنتا تھا کبھی نہیں سنے گا, اور سنتا ہے تو محدود دائرے میں سنتا ہے. کوئی ایک فلاں کی آواز سنتا ہے, کوئی دو فلاں کی, بہت بڑا سننے والا وہ تو شاید مل کے سن لے, لیکن کہیں نہ کہیں اس کی سماعت کی حد تو رک جائے گی نا, اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ نہیں سنے گا. قطرہ تھا نہیں سنتا تھا, انسان ہوا سننے لگا مر جائے گا پھر نہیں سنے گا. تو ہمارا سننا دو عدم کے درمیان میں, پہلے نہیں سنتے تھے سننے پھر نہیں سنیں گے, مگر اللہ ایسا سمیع و بصیر ہے کہ ہمیشہ سے سنتا ہے اور ہمیشہ سنتا رہے گا. اور سنو ہم قریب و بعید کے فاصلے سے سنتے ہیں, مگر اللہ ہر جگہ سے سنتا ہے, ہر لمحہ سنتا ہے, ہر مقام پہ سنتا ہے. کوئی بھی ایسی شے نہیں ہے جو اس کی قوت سماعت سے ورے ہو, الگ ہو, کائنات کے ذرے ذرے کو سنتا ہے. پہاڑوں کی تنہائیوں میں چیونٹیوں کے چلنے سے جو آواز بشیر سے, رات کی تاریکی میں ایک عابد اپنے دل کے اوپر جو اللہ کی ذرے لگاتا ہے اللہ اسے سنتا ہے. باہر میں بیٹھنے والا نہیں سنتا مگر اللہ. عجیب وہ تو بڑی بات ہے, دل جو ذکر کرتا ہے, نفس جو ذکر کرتا ہے, سانس جو ذکر کرتی ہے, اللہ اسے بھی سنتا ہے. تو ایسا سننے والا ہے کہ ہر جگہ سے سنتا ہے, ہر مقام سے سنتا ہے, ہر وقت سنتا ہے, ہمیشہ سے سنتا ہے, ہمیشہ سنتا رہے گا. تو اللہ کے ماننے کا بدل ہی اسے سمیع سمجھا جائے. ہم پیدا ہوئے اس سے پہلے نہیں دیکھتے تھے, پیدا ہونے کے بعد دیکھنا شروع کیا, مر جائیں گے پھر نہیں دیکھیں گے. اللہ وہ ہے جو ہمیشہ سے دیکھتا ہے, ہمیشہ دیکھتا رہے گا, اور ہر چیز کو دیکھتا ہے اور تفصیل دیکھتا ہے. تفصیل دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کسی انسان کو دیکھا, مگر اللہ انسان کو بھی دیکھتا ہے, اس کے دل میں پیدا ہونے والے خیالات کو بھی دیکھتا ہے, اور تمام پہ لکھی ہوئی تحریروں کو بھی دیکھتا ہے, زمین کی تہوں میں پوشیدہ حقیقتوں کو بھی دیکھتا ہے, اور آسمان کی بلندیوں پر چھپے ہوئے نظاروں کو بھی دیکھتا ہے, اور سمندر کی تہوں میں پوشیدہ کیفیات کا بھی مطالعہ کرتا ہے. اس لیے وہ بھی دیکھنے والا ہے, مگر اس کا دیکھنا ہمارے دیکھنے کی طرح نہیں ہے. اسے بصیر بھی مانا جائے, قادر مانا جائے, اسے متکلم مانا جائے, کلام فرمانے والا یہ بھی, یعنی وہ ہمیشہ سے کلام فرما رہا, ہمیشہ کلام فرمائے گا. کن فرماتا ہے تو ساری کائنات موجود ہو جاتی ہے. کن فرماتا ہے اور ساری کائنات کو کلام فرماتا ہے, کلام کرنا فرمایا تو کن کیسے فرماتا ہے. تو یہ صفات ہے, ان صفات کا مطالعہ کرنا بھی ضروری ہے, اور ان صفات پر ایمان لانا بھی ضروری ہے. اگر صفات الہیہ میں سے, صفات ازلیہ میں سے ایک صفت کا بھی انکار کرے گا انسان تو وہ مومن نہیں رہ جائے گا, وہ مسلم نہیں رہ جائے گا. لوگ بڑے عجیب کو اللہ کو مانتے ہیں, ارے ظالم کیسے مانتا ہے؟ صرف یہ کہہ دینا کہ اللہ کو مانتے ہیں کافی نہیں ہوگا. اللہ کے ماننے کا مطلب یہ ہے کہ تو اللہ کی ذات کا اپنی بذات بھر عرفان میں لائے, اپنی بذات بھر اللہ کی ذات کو سمجھنے کی کوشش کر, اللہ کی ذات کو جاننے کی کوشش کر, تب اللہ کو ماننا ہوگا. ایسا نہیں بس وہ یوں ہی مانتا ہے, مانتا ہے صرف, اور ہزاروں کام اللہ کی مرضی کے خلاف کرتا ہے. اب آپ اندازہ کیجیے کہ ایک مومن جب یہ مان لے گا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, ہر چیز کو دیکھتا ہے, ہر لمحہ دیکھتا ہے, تو کیا دیکھنے والے اللہ کے سامنے گناہ کرے گا؟ اور اگر گناہ کرتا ہے تو اس کا مطلب تھوڑی دیر کے لیے اس کے ذہن سے اللہ کے دیکھنے کا تصور ہٹ گیا.
یہی وجہ ہے کہ بعض ائمہ کرام نے فرمایا کہ انسان دل میں کتنی مرتبہ کافر ہوتا ہے اور کتنی مرتبہ مسلمان ہوتا ہے. بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ کفر اور ایمان ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے, بدعملی اور گناہ اور ایمان ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے. جب انسان زنا کر رہا ہوتا ہے تو فرشتہ اس کے ایمان کو اس کے دل سے نکال کے دور کھڑا ہو جاتا ہے, قریب بھی نہیں, اس لیے کہ فرشتے تو بڑی پاکیزہ مخلوق ہیں, بڑی نفیس اور بڑی لطیف مخلوق ہیں, وہ تو گناہوں کے تصور سے بھی پرے ہیں ورے. اس لیے جب ایک انسان گناہ کر رہا ہوتا ہے تو فرشتہ اس کا ایمان چھین کے دور کھڑا ہوتا ہے. اب اگر گناہ کر لیتا ہے اور مشیت چاہتی ہے تو لوٹا دیتا ہے, نہیں چاہتی تو نہیں لوٹا. ایک آدمی جھوٹ بول رہا ہوتا ہے تو اس کا ایمان سلب کر لیا جاتا ہے. تو ہر آدمی روز اپنے گناہوں کی بنیاد پر کبھی مومن ہوتا ہے کبھی کافر ہوتا ہے. اسی لیے فرمایا گیا کہ جو لوگ گناہ کرتے ہیں انہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ کئی حالتیں گناہ میں جب فرشتہ اس کا ایمان لے کے دور کھڑا ہو کہیں اسے موت نہ آ جائے. توبہ بھی نصیب ہوگی اور وہ ایمان اور عمل کی زندگی سے ہم کنار بھی نہ کیا جائے گا اور جنت سے بھی ہم کنار نہ ہوگا, وہ اللہ کی رحمتوں سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, اے ایمان والو تم نے اجمالی طور پہ ایمان کا دعویٰ کیا ہے نا, اللہ کو مانتے ہو, مگر جیسے اللہ کے ماننے کا حق ہے ویسے مانو. اگر ایک انسان یہ سمجھتا ہے کہ اللہ سن رہا ہے تو پھر اپنی کسی بھی مجبوری کے لیے کسی اور کے پاس نہیں جائے گا. اور کے پاس جاتا ہے اپنی مجبوری بیان کرنے کے لیے, ہو سکتا ہے اس کی مجبوری میں مدد کر سکے, ہو سکتا ہے نہ کرے, ہو سکتا ہے توجہ دے, ہو سکتا ہے نہ دے. پھر وہ وہیں جہاں مجبوری کا لمحہ آئے گا وہی اپنے اللہ کو پکارے گا, اللہ تو سننے والا ہے, اللہ تو سن رہا ہے, تو ہماری فریاد سن لے, ہمارے قدم سن لے. اگر مومن کے اندر یہ اعتماد پیدا ہوتا ہے کہ اللہ سن رہا ہے ہماری فریاد کو ہر مقام سے, ہر جگہ سے, ہر منزل سے, تو اس کا مطلب یہ کہ وہ اپنے اللہ کو سمیع سمجھتا ہے, بصیر سمجھتا ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, تو اللہ کو جیسے ماننے کا حق ہے ویسے مانا جائے. اللہ کو اگر ویسے نہ مانا گیا تو ایمان کا دعویٰ کرنے کے بعد بھی قرآن پاک مطالبہ کرتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا, اے ایمان والو ایمان لاؤ. اجمالی طور پہ تم ایمان کا دعویٰ کر رہے ہو, اگر تفصیلی ایمان کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کی معرفت پیدا کرو, اللہ کی ذات کو سمجھو اور اللہ کی صفات کو سمجھو اور ایمان لاؤ جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, اس کے بعد قرآن نے فرمایا ہے آمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لاؤ اللہ پر اس کے رسول پر. ترتیب یہ ہے کہ پہلے اللہ پر ایمان, پھر رسول پر ایمان, پھر کتاب پر ایمان. حالانکہ ہوتا یہ ہے ہم کتاب سے رسول کو سمجھتے ہیں, تو ہونا یہ پہلے اللہ پر ایمان پھر کتاب پر ایمان, اگر قرآن کے اندر اللہ پر ایمان لاؤ اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. پتا چلا کہ سب سے پہلے اللہ پہ ایمان لاؤ اور اللہ کے بعد فوراً جس ذات پر تمہیں ایمان لانا ہے وہ رسول اللہ. ہر چیز سے زیادہ محترم, ہر چیز سے زیادہ اہم, ہر چیز سے زیادہ مقدم ایمان کی سطح پر سرکار کی طرف پیغمبر. کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر کی ذات کو اگر نہ مانو گے تو ان پہ نازل ہونے والے قرآن کیا مانو. قرآن تو وہی ہے نا جو پیغمبر نے ہمیں عطا فرمایا, قرآن تو وہی ہے جو پیغمبر نے ہمیں دیا, تو ہم قرآن کو تو اسی لیے مانتے ہیں نا کہ ہم نے پیغمبر کو مانا ہے. اور اگر ہم پیغمبر کو نہ مانتے تو قرآن کو کیسے مانتے؟ اللہ نے قرآن ہمارے گھروں میں نہیں بھیجا, ہمارے ہاتھوں میں نہیں اتارا. ہم سو رہے تھے اور ہمارے بستروں میں قرآن پاک نہیں پہنچ گیا, بلکہ اللہ نے قرآن اپنے نبی کے ذریعے سے ہم کو بھیجا ہے, اور وہ بھی تقویوں کی صورت میں بنا کے نہیں بھیجا ہے, نبی کی زبان سے بھیجا ہے. یعنی عالم یہ ہے کہ سرکار صحابہ سے گفتگو فرما رہے ہیں اور فرماتے ہیں یہ میرا کلام ہے تو وہ حدیث بن جاتی ہے. چند لمحے کیفیت تاریخ میں فرمایا کہ یہ اللہ کا کلام ہے تو وہ قرآن بن گیا, یا
یعنی نکل دونوں اہلِ سرکار کی زبان سے، حدیث بھی سرکار ہی کی زبان سے اور قرآن بھی سرکار ہی کی زبان سے، مگر جسے نبی کہہ دیں یہ قرآن ہے وہ قرآن ہے، اور جسے نبی کہہ دیں یہ حدیث ہے وہ حدیث ہے۔ اب اگر کوئی نبی کی زبان پر ایمان نہ لائے تو قرآن پہ کیسے ایمان نہ سکتا، کیسے بھروسہ کرے گا کہ نبی جو کہہ رہے ہیں وہ سچ فرما رہے ہیں؟ تو پہلے نبی کی نبوت کو ماننا ضروری ہے نا، قرآن سے پہلے، ملائکہ سے پہلے، آخرت سے پہلے، قیامت سے پہلے اور انبیاء کرام سے پہلے، سب سے پہلے اللہ کے بعد اگر کسی کو ماننا ہے تو نبی کو ماننا ہے۔ ہم دیوانے نہیں ہیں جو نبی کی تعلیم اس قدر زیادہ کرتے ہیں، ہمیں تو یہ سلیقہ قرآن نے عطا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو ایمان لاؤ، اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ آپ اندازہ فرمائیے کہ حضرت جبریل رسول پاک کی بارگاہ میں قرآن عظیم لے کر حاضر ہوتے ہیں، حضور سید عالم سرور کائنات محمد رسول اللہ روح فدا صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیتے ہیں یہ کلام الہی ہے، وہ کلام الہی ہے، فرما دیتے ہیں کہ یہ میرا کلام ہے، جو حدیث پاک مصطفیٰ ہے، دونوں زبانیں مصطفیٰ ہی سے ادا ہو رہے ہیں، دونوں سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہی سے ادا ہو رہے ہیں، مگر جس کے بارے میں فرما دیا یہ اللہ کا کلام ہے وہ اللہ کا کلام ہے، اور جس کے بارے میں فرما دیا یہ میرا کلام ہے وہ میرا کلام ہے، فرق کیا ہے دونوں؟ قرآن عظیم فرماتا ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، محمد رسول اللہ اپنی جانب سے کچھ نہیں فرماتے بلکہ جو کچھ فرماتے ہیں فرمانے الہی ہی ہوتا ہے۔ تو جو حدیثیں بھی سرکار نے فرمائی ہیں وہ بھی فرمانے الہی ہیں، تو جب یہ بھی فرمانے الہی ہے وہ بھی فرمانے الہی ہے تو ہم قرآن اور حدیث میں فرق کیسے کریں؟ ہے نہیں یہ بات کہ جب سرکار کی زبان سے دونوں ادا ہو رہے ہیں، تلاوت قرآن بھی سرکار کر رہے ہیں اور بیان احکامات بھی بزبان حدیث سرکار ہی کر رہے ہیں، دونوں سرکار کی زبان سے ادا ہو رہے ہیں، تو ہم کیسے فرق کریں گے یہ قرآن کیا ہے اور حدیث کیا ہے؟ تو مفسرین کرام نے فرمایا اور شارحین حدیث کہ بلا شبہ اللہ رسول وہی فرماتے ہیں جو اللہ وہی فرماتا ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی، میں الفاظ بھی اللہ کے ہیں اور مفہوم بھی اللہ کا ہے، حدیث میں مفہوم تو اللہ کی جانب سے نازل ہوا ہے مگر الفاظ سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی وجہ ہے کہ حدیث کو ہم نہ تلاوت کی جانے والی والا قرآن کہتے ہیں اور قرآن کو تلاوت کیا جانے والا قرآن کہتے ہیں، کہ الفاظ کی تلاوت کی جائے گی اور الفاظ کی تلاوت کی برکتیں ہوتی رہیں اور اللہ کی رحمتیں ہوتی رہیں۔ اللہ کے بعد سب سے پہلے اگر ایمان لایا جائے گا تو سرور کائنات محمد رسول اللہ کی ذات پر، کتاب سے پہلے۔ اب آپ اندازہ کریں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی پاک نازل ہوئی تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ لوگوں کو سب سے پہلے وحی کی طرف دعوت دیتے اور یہ فرماتے کہ دیکھو یہ کلام الہی ہے اس پر ایمان لاؤ، لیکن کیا سرکار نے ایسے ہی کیا؟ تو تاریخ یہی بتاتی ہے، حدیث بھی یہی موجود ہے، آپ مجھے بتائیں؟ نہیں، سرکار کو جو حکم دیا گیا کہ جاؤ اور لوگوں کو اللہ کے راستے کی طرف بلاؤ تو سرکار سب سے پہلے پہاڑ میں کوہِ صفا ہے یا جبل قریش جو بھی ہو، آپ وہاں تشریف لے گئے اور آپ نے لوگوں کو جمع کیا اور کہا کہ اے لوگوں، کیا تم نے مجھ سے کبھی بھی کس یا خلاف واقعہ کی بات سنی؟ سب نے کہا نہیں یا رسول اللہ، آپ کو ہمیشہ سچ بولنے والے ہیں، صادق اور امین ہیں، اے محمد آپ کو صادق اور امین صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے فرمایا کہ اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن ہے جو تم پر حملہ کرنا چاہتا ہے، کیا تم میری بات کے یقین کر لو گے؟ لوگ اگر بلا شبہ ہم یقین کر لیں گے، اس لیے کہ آپ سے ہم نے پوری زندگی میں
چالیس سال کا تجربہ ہے، ہم نے ایک لفظ کے خلاف واقعہ نہیں سنا ہے۔ سچائی آپ کی زبان سے ظاہر ہوتی ہے، سچ وہ ہے جو آپ کی زبان سے بولتا ہے، اسے یقیناً ہم یقین کر دیں گے۔ آپ نے فرمایا سنو، اس پہاڑ کے پیچھے نہیں تمہاری زندگیوں کے، آرزی پہاڑ کے پیچھے اللہ کا عذاب تمہارے قریب آنے والا ہے، آخرت کا عذاب ہے جو تمہارے بہت قریب ہے، تمہیں مرنا ہے اور اس حجاب کے پیچھے جانا ہے، اس لیے اس عذاب سے بچنے کے لیے مجھ پر ہی میں اللہ کی جانب سے پیغمبر بنا کے بھیجا گیا۔ آپ نے اپنی شخصیت کو پیش کیا، پہلے کتاب الہی کو پیش کر دیا، اس لیے قرآن کا مطالبہ یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لایا جائے اور اللہ کے رسول پر ایمان لایا جائے۔ جب انسان رسول کو مانے گا تو رسول کی لائی ہوئی کتاب کو مانے گا، لیکن اگر وہ رسول ہی کو نہیں مانتا تو رسول کی لائی کتاب کو کیوں مانے گا؟ پھر سب سے بڑی بات یہ کہ سرکار نے بہت سے خطبے دیے ہیں، آپ نے میدان مینا میں خطبہ دیا، آپ نے اونٹ کی پشت پر بیٹھ کے خطبہ دیا، آپ نے صحن کعبہ میں خطبہ دیا، آپ نے مسجد نبوی میں خطبہ دیا، آپ نے بہت سے خطبے دیے، مگر یہ پہلا خطبہ دعوت توحید کا اور دین کی طرف بلانے کا جو پہلا خطبہ ہے، یہ آپ نے پہاڑ کی چوٹی سے دیا۔ ایسا کیوں؟ صحن کعبہ کا انتخاب کیوں نہیں ہوا؟ دار المدینہ کا انتخاب کیوں نہیں ہوا؟ کسی چٹیل میدان کا انتخاب کیوں نہیں ہوا؟ ایک ایسے مقام کا انتخاب کیوں ہوا جس کی دو سمتیں ہیں، ایک طرف عالم ظاہر ہے اور ایک طرف پوشیدہ عالم، یعنی پیغمبر وہاں کھڑے ہیں جہاں سے لوگوں کو بھی دیکھ رہے ہیں اور اس دنیا کو بھی دیکھ رہے ہیں جو لوگوں کی نگاہوں سے پوشیدہ ہے۔ گویا پیغمبر بتانا چاہتے ہیں کہ میں غیب اور شہود کی سرحد پہ کھڑا ہوں، میرے سامنے شہود کی دنیا بھی ہے اور میرے پیچھے غیب کی دنیا بھی ہے، میں قیامت کی خبر دوں گا، میں دوزخ کی خبر دوں گا، میں لوح و قلم کی خبر دوں گا، میں عرش و کرسی کی خبر دوں گا، اور تمہیں یہ تمام خبریں ماننی پڑے گی، اس لیے کہ میں بردت کبریٰ ہوں، میں غیب و شہود کی سرحد پہ کھڑا ہوں۔ اللہ کے رسول نے پہلے اپنی حیثیت منوائی، اس کے بعد انہوں نے پیغام دیا ہے اور اللہ کی طرف بلایا ہے، اللہ کی کتاب کی طرف بلایا ہے۔ تو کتاب سے پہلے نبی کا تذکرہ اس لیے کیا گیا کہ نبی کی زبان سے جاری ہونے والے کلمات ہی کتاب الہی ہیں۔ جب سرکار فرما دیتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے تو وہ اللہ کا کلام کہا جاتا ہے، اور جب سرکار فرماتے ہیں کہ یہ میری حدیث ہے تو وہ حدیث مصطفیٰ کہی جاتی ہے، لیکن زبان ایک ہی ہے، تو جب تک صداقت زبان مصطفیٰ پر یقین نہ ہوگا اس وقت تک کلام الہی پر یقین ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا ایھا الذین آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو، اگر ایمانی ایمان کا دعویٰ کر رہے ہو تو تفصیلی ایمان کی طرف آؤ، اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ۔ عزیزان ملت اسلام، کیا اس سلسلے میں آپ دیکھیں کہ جب بھی کوئی داعی کسی سچائی کی دعوت دیتا ہے تو ہزاروں شبہات ہوتے ہیں کہ اس سچائی کے پیچھے، اس دعوت کے پیچھے جو سچائی ہے واقعی وہ سچائی ہے یا نہیں۔ عملی دنیا میں کیا دنیا بھی اسے سچائی تسلیم کرے؟ یہ شبہات ہمیشہ ہوتے ہیں کسی انسان کے بارے میں جب کسی نئی بات کی دعوت دیتا ہے، اور انہی شبہات کی بنیاد پر لوگ ہزاروں اضطراب، شکوک اور کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں۔ یار یہ جو بات کہہ رہی ہے پتہ نہیں اس بات کی کتنی سچائی ہے، یہ بات عملی دنیا میں قابل قبول بھی ہے یا نہیں ہے؟ نظریہ تو بڑا خوبصورت ہے، لیکن اس نظریے کے پیچھے جب پریکٹیکل لائف میں تجربہ کیا جائے گا تو کیا اتنا ہی خوبصورت ہوگا عمل بھی؟ یہ ساری باتیں ہوتی ہیں کسی بھی نئی دعوت کے ساتھ، کسی بھی نئے پیغام کے ساتھ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت 40 سال کے بعد،
اور 40 سال تک آپ نے اپنی زندگی کو بطور نمونہ دنیا کے سامنے دی. جب مکہ مکرمہ کے لوگوں نے اور آپ کی حلقہ تعارف نے آپ کو صادق اور امین کہنا شروع کر دیا اور مان لیا, تو اس کے بعد پھر آپ نے نبوت کرے گا. اگرچہ اعلان نبوت 40 سال کے بعد ہو رہا, مگر میرا چیلنج یہ ہے کہ اس 40 سال کی زندگی میں بھی نبی کا کوئی قدم قرآن عظیم سے ہٹا ہوا آپ کو نظر نہیں آئے گا. قرآن 40 سال کے بعد نازل ہو رہا ہے, احکامات 40 سال کے بعد نازل ہو رہے ہیں, اللہ کی ذات اور صفات کا تعارف 40 سال کے بعد کرایا جا رہا ہے, مگر نبی کی زندگی کا کوئی لمحہ ولادت طیبہ سے لے کر کے اور اعلان نبوت تک قرآن سے ہٹا ہوا نظر نہیں آئے گا. کیا مطلب اس کا؟ گویا مشیت کی مرضی یہ تھی کہ محبوب 40 سال سے پہلے قرآن پڑھ کے دکھا دو اور 40 سال کے بعد قرآن پڑھ کے سنا دو, تاکہ تمہارے دعوے پر تمہاری زندگی خود ہی دلیل بن جائے. لوگ اپنے شبہات کی تسکین کے لیے کہیں اور نہ جائیں اور مستقبل کی کامیابیوں کے سلسلے میں وہ کنفیوژن کا شکار نہ ہو, اضطراب کا شکار نہ ہو, تم اعلان کر سکو فقط للستو فیکم عمرا, اے لوگوں میں نے تم میں ایک طویل زندگی گزاری, تم میرا ماضی دیکھ لو, میرا کردار دیکھ لو, میری زبان کی صداقت اور میری امانت اور دیانت کو تم نے بارہا آزمایا. اگر تم مجھے صادق و امین کہتے ہو, جو پیغمبر 40 سال تک صادق و امین کے منصب پر قائم رہا ہے وہ ایک دم یہ غلط دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ تو نبی نے خود اپنی سابقہ زندگی کو بطور ثبوت پیش کیا ہے مستقبل میں آنے والی دعوت کے لیے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی یہ تھی کہ نبی کو اچھی طرح سے لوگ دیکھ لیں, جان لیں, اس لیے کہ اللہ کی بارگاہ تک پہنچنے کے لیے نبی کی ذاتی وسیلہ ہوتی ہے, اللہ کے کلام کو ماننے کے لیے نبی کی ذاتی وسیلہ ہوتی ہے. اس لیے اللہ کی توحید کے بعد کائنات کی سب سے بڑی سچائی محمد عربی کی رسالت ہے. سرور کائنات محمد رسول اللہ کی نبوت مطلقہ اور سیادت عامہ ہے کائنات کی سب سے بڑی صداقت, کائنات کی سب سے بڑی سچائی ہے. اس لیے قرآن عظیم تفسیری ایمان کے سلسلے پر مارا, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے ایمان والو ایمان لاؤ, اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. اس کے بعد دوسرا اول کتاب الذی نزل علی رسولہ پھر کتاب کا تذکرہ ہے اور دوسرے اجزاء ایمان کا تذکرہ ہے, لیکن یہاں اللہ اور رسول کا تذکرہ کیا گیا ہے. اور تفصیلی ایمان کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو اسی طرح سے مانو جیسے ماننے کا حق ہے, قادر مطلق مانو, عالم الغیب والشہادہ مانو, ذو الجلال والاکرام مانو, سمیع بصیر مانو, متکلم مانو, ازلی اور ابدی مانو, حی قیوم مانو, ان تمام صفات کے ساتھ مانو جن صفات کے ساتھ ماننا ضروری ہے. کہ اللہ سب سے پہلے ذکر کیا گیا اس لیے کہ اللہ کا ذاتی اسم ہے, رحمان رحیم ستار غفار رؤوف ودود, یہ سب اس کے صفاتی نام ہیں. اللہ کی تعریف یہ ہے المستجمع لجميع صفات الکمالیہ, اللہ وہ ہے جو کمال کی تمام صفتوں کا جامع ہو اور کمال کی تمام صفتوں کا حامل ہو. تو جب آپ نے اللہ کہا تو آپ نے رحمان بھی کہہ دیا, رحیم بھی کہہ دیا, ستار بھی کہہ دیا, غفار بھی کہہ دیا, رؤوف بھی کہہ دیا, ذو الجلال والاکرام بھی کہہ دیا, کریم بھی کہہ دیا, ودود بھی کہہ دیا. اب یہ علیحدہ علیحدہ جو آسمان کے پہ ایمان لانا ہے اور صفات کا تذکرہ ہے, دراصل یہ انسانی ضرورتوں اور انسانی طبیعتوں کے مطابق مختلف وظائف بدل کیے گئے. آپ اللہ کا ذکر کیجیے, اللہ اللہ اللہ, آپ گویا اس کے تمام اسماء مبارکہ کو شامل کر کے ذکر کر رہے ہیں, تو یہ اس کا کوئی اور نہیں. لیکن آپ نے یا ودودوں کا اگر دل نرم نہیں ہے,
اللہ کی محبت کی طرف مائل نہیں ہے سب کو یا وجود کا اے محبت فرمانے والے اے محبت عطا فرمانے والے پروردگار تو آپ کے دل کے اوپر یا وجودوں کی تجلی پڑے گی اور آپ کا دل اللہ کی محبت سے لگنے لگے گا کوئی انسان رزق کی تنگیوں میں مبتلا ہے اور جہاں سے جاتا ہے مایوس لوٹتا ہے یا رزاقو کا ذکر کیجیے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو جب آپ یہ ذکر کریں گے تو رزق دینے والا پروردگار عالم آپ پر رزق کی ایسی برسات فرمائے گا کہ آپ شمار بھی نہ کر سکیں کہاں سے آ رہے ہو کیسے آ رہے ہو اسی طرح سے اگر آپ گناہوں میں ڈوب گئے ہیں اور آپ کو لمحہ لمحہ اپنا ماضی یاد آ رہا ہے اور آپ یہ خیال کر رہے ہیں کہ شاید ہماری مغفرت نہ ہو سکے, شاید ہمیں قابل نجات نصیب نہ جائے, شاید بشیت ہمارے بارے میں جہنم کا فیصلہ کر دے, یا مغفور یا مغفور یا مغفور یا مغفور. اللہ کی اس صفت پاک کا تذکرہ کیجئے جس میں ان کی مغفرت کو آواز دی گئی ہے, ان کی غفاری کا تذکرہ کیا گیا ہے, مغفرت کو بھی کی جائے گی انشاءاللہ. تو یہ تمام صفات جو الگ الگ ہیں یہ ان کا بھی ذکر ہوگا, لیکن اللہ اس پہ ذاتی ہے جو تمام صفات کمالیہ پہ جاتے ہیں. کوئی بھی صفت رزیل اس کی طرف منسوب ہی نہیں کیا سکتی. جی جھوٹ بولنا ممکن ہے, واجب نہیں, مگر اللہ کی ذات کی طرف ممکن کا بھی انتظام نہیں کر سکتے آپ. اس کی ہر صفت ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گی. آپ جانتے فرق ممکن اور واجب کا کیا ہے؟ واجب کہتے ہیں جس کا وجود بھی ہمیں جو ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے, اور ممکن اسے کہتے ہیں جو پہلے نہیں تھا آج ہے اور کل نہ ہو. ہم سب ممکن ہیں, ہم کل نہیں تھے آج ہیں اور کل نہیں رہیں گے. ہم کس قدر بے بس ہیں کہ ہمارا وجود دو عدم کے درمیان میں ہے, دو نفی کے درمیان میں ایک اس بات ہے, دو نہیں کے درمیان میں ایک یس. کل نہیں تھے آج ہیں, کل نہیں رہیں گے. اللہ ہمیشہ سے تھا, آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا, بلکہ تھا اور ہے اور رہے گا. یہ تو ہماری کمزوری ہے کہ ہم نے زمانے کو اپنی عمر ناپائیدار کے اعتبار سے تقسیم کر لیا ہے. اللہ کی نگاہ میں تھا اور ہے اور رہے گا یہ کچھ نہیں, وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. تو ظاہر ہے کہ اللہ کی صفات واجب ہے. اب یہ کہہ دینا کہ معاذ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے, سکنا یہ ممکن ہے؟ اول تو اللہ کی ذات کی طرف کسی رذیل صفت کا انتساب کرنا یہ خود خدا کی خدائی کا انکار کرنا ہے, اور پھر لفظ ممکن بول کر کے واجب کو امکان میں بدل دینا یہ دوسرا بڑا جرم ہے جو انسان کہتا ہے اللہ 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 ہے. اللہ کو اللہ کی حیثیت سے مانو, پروردگار عالم کو پروردگار عالم کی حیثیت سے مانو, یہ بے پناہ ضروری ہے. اس لیے فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے اللہ اور رسول پر ایمان لائے. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر تفصیل کے ساتھ ذکر ہوگا. اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل ومن یکفر باللہ وملائکته وکتبه ورسوله والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ لیغفر لهم ولا لیہدیہم سبیلا. بشر المنافقین بان لهم عذابا علیما. للذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین ایبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. صدق الله العلی العظیم وبلغ رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. حضرات گرامی,
جیسا کہ گزشتہ ہفتے ابتدائی آیات شریفہ کے مقدمہ اور اس کی تفصیل پیش کی گئی تھی، انہی آیات شریفہ کے متعلق کچھ مزید معلومات پیش کرنے کا شرف حاصل کیا جائے گا. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، اللہ اور رسول پر ایمان لاؤ اور اس کتاب پر جو اس کے مقدس پیغمبر کے اوپر نازل کی گئی اور اس کتاب پر جو اس سے پہلے نازل کی گئی، اور جو شخص کے اللہ کا انکار کرے گا، اس کے فرشتوں کا انکار کرے گا، اس کی کتابوں کا انکار کرے گا، اس کے رسولوں کا انکار کرے گا، آخرت کے دن کا انکار کرے گا، تو وہ بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہو جائے گا. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر انہوں نے اپنے کفر کو بڑھا لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مغفرت فرمائے گا اور نہ انہیں صراط مستقیم کی ہدایت دے گا. اے پیغمبر، آپ منافقین کو بشارت دے دیجیے کہ بے شک ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کافروں کو اپنا دوست بناتے ہیں، اپنا مددگار قرار دیتے ہیں مومنین کے علاوہ. کیا وہ کافروں کے پاس عزت تلاش کرنے گئے ہیں؟ بے شک عزت صرف اللہ کے لیے ہے. یہ وہ آیات شریفہ ہیں جن کے بارے میں کچھ کہنے کا شرف حاصل کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول میں. جیسا کہ گزشتہ ہفتے میں نے بتایا تھا کہ اس آیت شریفہ کے یا تو مخاطب مسلمان ہیں یا منافقین ہیں یا یہود و نصارہ ہیں. اگر مسلمان منافق اگر مسلمان اس سے مراد ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اے لوگوں، تم نے اگر اللہ اور اس کے رسول کو مانا ہے تو ان کے جملہ احکامات کی پیروی کرو اور پیغمبر کی زندگی کے اوپر مکمل طور پر عمل کرو، اسلام کی تمام باتوں کو تسلیم کرو. ایسا نہیں ہے کہ تم بعض باتوں کا دعویٰ کرو اور بعض باتوں سے انحراف کرو. اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں، رسول پر ایمان نہ لائے تو کوئی حج نہیں ہے، یا رسول پر ایمان لائے ہیں کتابوں پہ ایمان نہ لائے تو کوئی حج نہیں ہے، یا کتابوں پہ ایمان لائے ہیں فرشتوں پہ ایمان نہ لائے تو کوئی حج نہیں ہے، یا فرشتوں پہ ایمان لائے ہیں آخرت پر ایمان نہ لائے تو کوئی حج نہیں ہے، تو یہ تمہاری بنیادی غلطی ہے. اسلام ایک مکمل نظام زندگی ہے اور مکمل نظام عقائد ہے. اس لیے اسلام جن جن باتوں کے ماننے کا مطالبہ کرتا ہے ان میں سے کسی بات کا بھی انکار کرو گے، کسی بات کو بھی نہ مانو گے، تو تمہارا ایمان اور تمہارا اسلام اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا. اللہ پہ ایمان لانا بھی ضروری ہے اور اللہ کے رسول پر بھی ایمان لانا ضروری ہے. اللہ کے رسول پر ایمان لانا اس لیے ضروری ہے کہ تم اپنے اللہ کو بغیر رسول سرور کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہچان نہیں سکتے، تم اپنے اللہ کو بغیر رسول کے جان نہیں سکتے، تم اپنے اللہ کی صحیح معرفت بغیر رسول کے کر نہیں سکتے. وہ پیغمبر ہیں جو بتاتے ہیں کہ اللہ کی شان یہ ہے، اللہ کی صفات یہ ہے، اللہ کا مفہوم یہ ہے، اور اللہ کی تعریف یہ ہے، اور اللہ کا قانون یہ ہے، اور اللہ کا نظام یہ ہے، اور اللہ کا آئین یہ ہے. اگر تم پیغمبر کو راستے سے ہٹا دو تو یقین مان لو کہ تم اللہ کی بارگاہ تک نہیں پہنچ سکتے. پیغمبر گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ تک پہنچنے کے لیے زینہ ہے، اور اگر تم اللہ کی بارگاہ تک پہنچنا چاہتے ہو تو تمہارے لیے ضروری ہے کہ حضور سید عالم سرور کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ. اس لیے کہ اگر تم اللہ کے رسول پر ایمان نہیں لاؤ گے تو تم
اللہ کے باب میں، اللہ کی ذات کے باب میں جو بھی سوچو گے وہ غلط ہوگا، اور جو بھی تمہارے ذہن میں ہوگا وہ کبھی صحیح نہیں ہوگا، اس لیے کہ اللہ غیب الغیوب ہے۔ اللہ کو نہ تم علم کے ذریعے سے جان سکتے ہو، نہ اللہ کو دیکھ سکتے ہو، نہ اللہ کو قیاس اور وہم کے ذریعے سے جان سکتے ہو، نہ اللہ کو کسی اور ذریعے سے جان سکتے ہو۔ تمہارے پاس اللہ کو جاننے کا صرف ایک ذریعہ ہے، اور وہ ذریعہ سرور کائنات کی ذات ہے، اس لیے کہ اللہ غیب الغیوب ہے۔ دنیا کی بہت سی باتوں کو جو مخلوقات میں سے اور ممکنات میں سے ہیں تم علم کے ذریعے سے جان سکتے ہو، فہم کے ذریعے سے جان سکتے ہو، لیکن اللہ کی ذات تو وہ ہے کہ دری ورتا کشتی فروشد ہزار کہ پیدا نشد تختہ برکنار۔ اللہ کی ذات کے اور اللہ کی تعریف کے بہرے ناپیدا کنار میں ہزاروں کشتیاں ڈوب گئیں اور پھر کوئی تختہ دوبارہ ابھر نہ سکا۔ اللہ کی ذات کو سمجھنا، اللہ کی ذات کو پہچاننا بغیر نبی کے ممکن نہیں ہے۔ دراصل نبی جو ہوتے ہیں وہ بندے اور خدا کے درمیان میں واسطہ ہوتے ہیں، وہ انسانوں میں جلوہ گر ہوتے ہیں، انسانی شکل و صورت رکھتے ہیں تاکہ وہ انسانوں میں رہیں، انسان انہیں پہچانے، انسان ان کے قریب جائیں، لیکن ساتھ ساتھ ان کی روح اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے وابستہ ہوتی ہے۔ وہ انسانوں سے بھی ملتے ہیں اور خدا سے بھی ملتے ہیں، وہ انسانوں کو بھی دیکھتے ہیں اور خدا کو بھی دیکھتے ہیں، وہ انسانوں سے بھی کلام کرتے ہیں اور خدا سے بھی کلام کرتے ہیں، وہ خدا سے لیتے ہیں اور بندوں کو دیتے ہیں، وہ واسطہ ہیں اور ذریعہ ہیں۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، سرور کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جانب سے کچھ نہیں کلام فرماتے، بلکہ جو کچھ کلام فرماتے ہیں وہ اللہ کی وحی ہوتی ہے۔ نبی جو بھی بولتے ہیں ان کی زبان پر جو بھی آتا ہے وہ اللہ کے فیصلے کے مطابق ہوتا ہے، نبی جو بھی کام کرتے ہیں وہ اللہ کی مرضی کے مطابق کرتے ہیں، نہ ان کا کوئی کام اللہ کی مرضی سے الگ ہوتا ہے، نہ ان کا کوئی قول، نہ ان کا کوئی جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس فیصلے سے الگ ہوتا ہے۔ ان پر ہر وقت اللہ کی نظر کرم ہوتی ہے اور ہر وقت ان پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں، وہ جو بھی قدم اٹھاتے ہیں وہ اللہ کی مرضی کے مطابق اٹھاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبروں کو انسانی شکل و صورت میں اس لیے جلوہ گر فرمایا، پیغمبروں کو انسانی ماحول میں اس لیے بھیجا تاکہ انسان ان کو اپنے لیے نمونہ بنا سکے۔ اگر ہم میں کوئی فرشتہ نبی بن کر کے آتا تو وہ ہمارے لیے نمونہ نہیں بن سکتا، اس لیے کہ آپ کہتے، لوگ کہتے کہ وہ تو فرشتے ہیں، نہ انہیں کھانے کی حاجت ہے، نہ پینے کی حاجت ہے، نہ نوکری کرنے کی حاجت ہے، نہ ان کو دنیاوی ضروریات ہیں، نہ انہیں بھوک لگتی ہے، نہ انہیں پیاس لگتی ہے۔ اگر وہ عمل کرتے ہیں تو ممکن ہے کہ وہ عمل کر لیں، لیکن ہم کیسے عمل کر سکتے ہیں، ہم تو انسان ہیں۔ اس لیے پروردگار عالم نے سرور کائنات محمد الرسول اللہ کو اور جملہ انبیاء کرام کو انسانوں میں مبعوث فرمایا، انسانوں میں بھیجا تاکہ انسان ان کی سیرت کو، ان کے کردار کو، ان کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنا سکے۔ قرآن عظیم فرماتا ہے کہ ہم نے کسی قوم میں پیغمبر صرف اس لیے بھیجا تاکہ ان کی اطاعت کی جائے، ان کی فرما برداری کی جائے، ان کی پیروی کی جائے، ان کی سیرت کو اپنایا جائے، ان کے کردار کو اپنایا جائے اور ان کے طرز عمل کو اپنایا جائے۔ تو نبی چونکہ آئیڈیل لائف لے کر کے آتا ہے، مطاع بن کر کے آتا ہے، نبی کی تشریف آوری کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے، اس لیے پروردگار عالم نے انہیں انسانوں میں جلوہ گر فرمایا، انسانوں جیسی شکل و صورت دے کے جلوہ گر فرمایا، ورنہ ان کا یہ عالم ہے کہ انسان دیوار کے پیچھے نہیں دیکھتا اور نبی آسمانوں کے پرے دیکھتے ہیں، انسان پردے کے پیچھے نہیں دیکھتا اور نبی جو ہیں وہ زمانوں کے پیچھے اور ٹائم کے پیچھے دیکھتے ہیں، انسان جو ہے وہ تھوڑی دور نہیں دیکھتا اور نبی جنت کو دیکھتے ہیں، دوزخ کو دیکھتے ہیں، لوح و قلم کو دیکھتے ہیں، عرش و کرسی کو دیکھتے ہیں۔ نہ ان کی نگاہ انسانوں جیسی ہوتی ہے، نہ ان کا علم انسانوں جیسا ہوتا ہے، نہ ان کی روح انسانوں جیسی ہوتی ہے، وہ اتنے بلند ہوتے ہیں کہ جہاں انسان کے فکر و خیال کی رسائی بھی نہ پہنچ سکے، جہاں انسان کا شعور بھی نہ پہنچ سکے، جہاں کوئی فرشتہ بھی نہ پہنچ سکے۔ حضرت جبریل کہتے ہیں
اگر یک سرے موئے برتر پرم فروغِ تجلّا بس عوضت پرم، اے پیغمبر اگر میں آپ کے ساتھ ایک بال کے برابر بھی اوپر جانے کی کوشش کروں تو تجلی الہی کے فروغ سے میرے پر جل جائیں گے، میں اپنی قوت پرواز کو بیٹھوں گا۔ اس لیے فرشتے پیغمبر انسانوں میں ضرور آتے ہیں، مگر ان کی معلومات، ان کا علم پاک، ان کی نگاہیں، ان کا مشاہدہ انسانوں جیسا نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ ہر وقت ہر آن اپنے اللہ کے جلبوں میں ہوتے ہیں، وہ اپنے اللہ کے قرب میں ہوتے ہیں۔ ہمارا یہ عالم ہے کہ ہم نمازوں کتنی غفلتیں کرتے ہیں، کتنی کوتاہیاں کرتے ہیں، مگر پیغمبر سے کوئی غفلت سرزد نہیں ہوتی، کوئی کوتاہی سرزد نہیں ہوتی، اس لیے کہ وہ ہر وقت بیدار رہتے ہیں، سوتے ہیں تو بھی بیدار رہتے ہیں اور جاگتے ہیں تو بھی بیدار رہتے ہیں، ان کا مرتبہ انتہائی بلند ہوتا ہے اور ان کا مقام انتہائی بلند ہوتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ظاہر ہے آپ اندازہ فرمائیں کہ جنت کے بارے میں، دوزخ کے بارے میں، خود اللہ کے بارے میں اگر ہم نے مانا ہے تو اپنے پیغمبر کے بتانے سے مانا ہے، اپنے پیغمبر کے ارشاد فرمانے سے مانا ہے۔ اگر پیغمبر نے نہ بتایا ہوتا تو ہمیں ان حقیقتوں کا علم نہ ہوتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عالم ہے کہ آپ اپنے صحابہ کے ساتھ تشریف لے جا رہے ہیں اور اچانک آپ کی سواری بھدک جاتی ہے، آپ زمین پر اترتے ہیں، ایک کھجور کی دو شاخیں کاٹتے ہیں، دو قبریں ہیں ان کے اوپر رکھ دیتے ہیں۔ صحابہ کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے یہ عمل کیوں فرمایا؟ تو آپ نے کہا کہ اس قبر کے اندر دو مردے ہیں جن پر اللہ کا عذاب ہو رہا ہے، میں نے یہ تازہ اور تر کھجوریں اس لیے رکھ دی ہیں کہ جب تک یہ تازہ کھجوریں تازہ رہیں گی اس وقت تک عذاب ہلکا رہے گا، اس لیے کہ یہ اللہ کی تسبیح کرتی رہے گی۔ آپ اندازہ کریں، ہم بھی ہزاروں قبروں سے گزرتے ہیں، کیا ہم نے کبھی کسی قبر کے اندر عذاب کو محسوس کیا؟ ہم بھی زمینوں سے گزرتے ہیں کہ لیکن کیا کسی انسان کی نگاہ اس قابل ہے کہ وہ زمین کے اندر ہونے والی کیفیات کا مشاہدہ کرے؟ یہ صرف سرور کائنات محمد رسول اللہ کی نگاہ پاک ہے جو زمین کے اندر ہونے والی کیفیات کا مشاہدہ کرے، اور یہی حال آسمانوں کے اوپر کا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خبریں دی ہیں آسمانوں کے اوپر کی، جنت و دوزخ کی، یہ سب غیب کی خبریں ہیں۔ اس لیے اگر ہم پیغمبر پر ایمان نہ لائیں تو ہم ان تمام باتوں کو نہیں مان سکتے جو پیغمبر لے کے جلوہ گر ہوئے ہیں۔ ہماری زندگی کے دو حصے ہیں، ایک حصہ موت سے پہلے کا حصہ ہے اور ایک حصہ موت کے بعد کا حصہ ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ہمارے پاس کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے، کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم موت کے بعد کی زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کر سکیں۔ یہ جتنی بھی معلومات ہیں یہ نبی کے علم کے ذریعے سے، یہ نبی کے بتانے سے، یہ نبی کے خبر دینے سے۔ یہی وجہ ہے کہ عربی زبان میں نبیون کے معنی ہوتے ہیں خبر دینے والا، النبو کے معنی ہوتے ہیں خبر۔ قرآن پاک میں آیا ہے یس ان النبی العظیم الذی ہم فیہ مختلفون، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں اس بڑی خبر کے بارے میں جس میں خود اختلاف کر رہے ہیں۔ تو نبون کے معنی خبر کے ہوتے ہیں اور نبی کے معنی غیب کی خبر دینے والے کے ہوتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ حضور سید عالم سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس غیب کی خبر دے رہے ہیں جو ہماری نگاہوں سے پوشیدہ ہے، اور سائنس کے ذریعے سے، علم کے ذریعے سے اور دوسرے ذرائع سے ہم اس کے بارے میں کوئی معلومات حاصل نہیں کر سکتے۔ اس زندگی کے بارے میں جو ہمارے سامنے ہے ہماری معلومات کچھ ہیں، مگر وہ بھی بہت لیمیٹڈ ہیں، بہت محدود ہیں اور بہت ہی ناکافی ہیں۔ وہ معلومات جو اس زندگی کے بعد کی ہیں، ان تمام معلومات میں ہم سوائے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور سوائے پیغمبر کے کسی دوسری ذات پہ بھروسہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے پورے اسلام کو ماننے کے لیے ضروری ہے کہ پیغمبر پر ایمان لایا جائے اور پیغمبر کو تسلیم کیا جائے۔ اسی لیے علماء متکلمین نے فرمایا ہے کہ الایمان التصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کی تعریف کیا؟ ایمان کہتے کسی، آپ بھی کہتے ہیں ہم مومن ہیں، ہم بھی کہتے ہیں ہم مومن ہیں، الحمدللہ ہمارا یہ دعویٰ سچا ہے اور خدا ہمیں اس دعوے میں سچا ہی رکھے۔ یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہمیں اپنے مومن ہونے کا احساس ہے، مگر بھائی ایمان کہتے کسے؟ کبھی آپ نے جانا ایمان کسے کہتے؟ ایمان کی تعریف کیا ہے؟ اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ ایمان کی تعریف کیا ہے تو آپ کیا بتائیں گے؟ اس کا جواب یہ ہے، ایمان کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لے کر کے آئے ہیں ہر ایک کی تصدیق کرنے کو ایمان کہتے ہیں۔
یعنی حضور جو کچھ لے کر کے آئے ہیں، قرآن لے کر کے آئے ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے، آخرت کا عقیدہ لے کے آئے ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے، جنت و دوزخ کا تصور لے کر کے آئے ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے، خدا کا عقیدہ لے کر کے آئے ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے، فرشتوں کا تصور لے کر کے آئے ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے، آخرت کا یقین دینے آئے ہیں تو اس کی تصدیق کی جائے، پیغمبر جو بھی لے کر کے آئے ہیں، التصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کہتے ہیں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لے کر کے آئے ہیں ہر ایک کی تصدیق کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ قرآن پاک فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے وہ لوگوں جو ایمان کا دعویٰ کر رہے ہو، تم اپنے دعوے میں اس وقت سچے ہوگے جب اللہ پر بھی ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر بھی ایمان لاؤ۔ کیا مطلب ہے؟ پیغمبر جو کچھ لے کر کے آئے ہیں اس کو منو عن تسلیم کرو، اس میں تم چوں اور شرح نہ کرو، یہ مت کہو کہ یہ بات تو 1400 سال پہلے کی ہے، یہ بات تو اس زمانے کی ہے جب یہ نہیں تھا اور یہ نہیں تھا اور یہ نہیں تھا۔ یہ ایک عام مزاج بن گیا ہے مسلمانوں کا جو یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں یہ آج کے دور کی بات نہیں ہے، 1400 سال پہلے کے دور کی بات ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معاذ اللہ وہ خدا کو عالم الغیب نہیں مانتے، وہ خدا کو شہید و بصیر نہیں مانتے، وہ خدا کو بھی کوئی ایسی ہی قوت مانتے ہیں جو صرف حال کو دیکھتی ہے اور فیوچر یا مستقبل کو نہیں دیکھتی۔ اللہ کے رسول جو کچھ لے کر کے آئے وہ اللہ کی بارگاہ سے لے کر کے آئے، اس لیے یہ کہنا کہ یہ 1400 سال پہلے کے لیے ہے آج کے لیے نہیں ہے، یہ اللہ اور رسول پر تہمت اور کھلا ہوا الزام ہے۔ اللہ جس طرح سے 1400 سال پہلے کو دیکھ رہا ویسی آج کو بھی دیکھ رہا ہے اور ویسی آنے والے زمانے کو بھی دیکھ رہا ہے، اس لیے وہ جو قانون عطا فرمائے گا وہ ہر زمانے کے لیے ہوگا۔ یہ تو انسان کی کمزوری ہے، یہ تو انسان کی بے بسی ہے، یہ تو انسان کی مجبوری ہے کہ آج جو قانون بناتا ہے کل وہ قابل عمل نہیں رہ جاتا، اس لیے کہ انسان آج کو دیکھتا ہے مگر کل کو نہیں دیکھتا۔ لیکن اگر کوئی انسان یہ کہے کہ یہ تو 1400 سال پہلے کی بات ہے، یہ تو حضور کے زمانے کی بات ہے، یہ تو اس زمانے کی بات ہے جب لوگ صحراؤں میں رہا کرتے تھے، یہ آج کے دور میں قابل عمل نہیں ہے، تو وہ الزام لگا رہا ہے اللہ کے اوپر اور وہ توہین کر رہا ہے رسول اللہ کی۔ اللہ بھی آج کو دیکھ رہا ہے اور اس کے دیے ہوئے علم سے رسول اللہ بھی آج کو دیکھ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں وہ تمام بشارتیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے دور کے بارے میں دی ہیں وہ ہر بہت سچی ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ میں ایک بشارت کی بات آپ سے کروں، سنیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ جب تم پر دنیا کی قومیں اس طرح ٹوٹیں گی جیسے بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹتے ہیں۔ یہ سرکار نے آج سے 1400 سال پہلے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب تم پر دنیا کی قومیں اس طرح سے ٹوٹیں گی جیسے بھوکے ٹوٹتے ہیں، دسترخوان پہ ٹوٹتے ہیں۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کیا ہم لوگ بہت کم ہو جائیں گے؟ کہا نہیں، تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی لیکن تم میں وہ نہ آ جائے، بزدلی آ جائے، دنیا کی لالچ آ جائے گی اور آخرت کا خوف تمہارے دل سے نکل جائے گا۔ جب یہ کیفیت ہو جائے گی، تم میں وہن آ جائے، بزدلی آ جائے، دنیا کی لالچ آ جائے، پیسے کی ہرس آ جائے اور آخرت کا خوف تم سے نکل جائے، تو دنیا کی قومیں تم پر ایسے ٹوٹیں گی جیسے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹتے ہیں۔ اب میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سرکار نے یہ تشبیہ کیوں دی کہ بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹتے ہیں؟ کوئی اور بھی تشبیہ ہو سکتی ہے کہ جیسے کوئی شیر شکار پر ٹوٹتا ہے، جیسے جانور اپنی چراگاہوں میں دوڑتے ہیں، جیسے کوئی درندہ کسی انسان کے اوپر ٹوٹتا ہے۔ یہ تشبیہ اللہ کے رسول نے کیوں دی کہ جس طرح سے بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹتے ہیں ایسے لوگ ٹوٹیں گے؟ تاکہ آج کی صحیح تصویر انسانوں کی نگاہوں کے سامنے آ جائے کہ سرکار کی نگاہ میں آج کا زمانہ کیا۔ آج اگر پوری دنیا کے دشمنان اسلام عرب پر ٹوٹے ہیں تو کس لیے ٹوٹے ہیں؟ کویت کی حمایت کے لیے ٹوٹے ہیں؟ وہ تو ہو گئی،
وہاں جا کے بیٹھے ہیں تو کس لیے بیٹھے ہیں؟ اس لیے کہ وہاں دسترخوان بچھا ہوا ہے دل کا، اپنی اکانومی کو اور اپنی معیشت کو بلڈ اپ کرنے کے لیے، وہ عربوں کا سرمایہ لوٹنے کے لیے وہاں پہنچ گئے. اور یہی نہیں، جرمنی والے تم بھی آؤ، جاپان والے تم بھی آؤ، فرانس والے تم بھی آؤ، ہم بھی جا رہے ہیں، تم بھی جاؤ، ہم تمہیں بھی حصہ دیں گے. بولو ایسا ہوا تھا کہ نہیں ہوا؟ ایسا ہو رہا یا نہیں ہو رہا؟ تو سرکار نے اس سچویشن کی خبر دی تھی کہ ایک ایسا وقت آئے گا جب بھوکے تم پر ایسے ٹوٹیں گے، جب دنیا والے تم پہ ایسے ٹوٹیں گے جیسے بھوکے دسترخوان پہ ٹوٹتے. بھوکے دسترخوان پر، یہ اپنی فیکٹریوں کو چلانے کے لیے، اپنے کارخانوں کو چلانے کے لیے، اپنے جہازوں کو چلانے کے لیے اور اپنی ہوائی سروسز کو باقی رکھنے کے لیے، وہاں کا پیٹرول بلا قیمت لینے کے لیے اور وہاں کی دولت لوٹنے کے لیے ٹوٹے اور سب کو بلا کے ٹوٹے. سب اپنا حصہ لینے وہاں پہنچ جاؤ، تم بھی آؤ اور تم بھی آؤ تم بھی آؤ. ایک بے سہارا دسترخوان بچھا ہوا ہے، جتنا چاہو وہاں سے لوٹ لو. سرکار کی نگاہ میں یہ بات کتنی واضح تھی. اور سرکار نے فرمایا، صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ کیا ہم کم ہوں گے؟ سرکار نے فرمایا، تم بہت ہوگے، مگر تم میں سستی، بزدلی اور دنیا کی لالچ غالب آ جائے. آج کیا یہی کیفیت نہیں؟ ایک ارب مسلمان، آپ اندازہ کریں، ایک ارب مسلمان اگر ایک ایک پیالہ پانی عیسائی کی طرف پھینکے تو عیسائی بہ جائے. مگر اس کے باوجود یہ عالم ہماری بےکسی کا کہ تنہا تنہا ہم کو مار رہے ہیں اور ہمیں اس کا احساس بھی نہیں ہے. اتنی بزدلی پیدا ہو گئی ہے کہ ہم ظلم کے خلاف آواز بھی بلند نہیں کر سکتے. آپ اندازہ کریں آج کل جو حالات بوسنیا وغیرہ میں ہو رہے ہیں کتنے خطرناک حالات ہیں. یہودیوں پہ جو مظالم کیے گئے تھے اس کا تذکرہ آئے دن کیا جاتا ہے، لیکن یہ مظالم اس سے کچھ کم نہیں ہے. ہزاروں کی تعداد مسلمانوں کو شہید کیا جا چکا ہے، گروہ در گروہ مسلمان بچیوں کو فوجیوں کیمپوں میں لے جا کر انہیں بے عزت کیا جاتا ہے اور پھر انہیں زندگی کے میدان میں تنہا تڑپنے کے لیے اور مرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کے پیر کاٹ لیے جا رہے ہیں تاکہ آئندہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے نہ ہو سکے. آپ اندازہ کریں، کل ابھی انٹرویو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان سے کہا گیا کہ یہ تمہارے فوجی قیدی بھوکے کیوں ہیں، ہڈیوں کے پجرے بنے ہوئے ہیں. تو کہتے ہیں ہم انہیں سور اور شراب دیتے کھاتے نہیں تو ہمارا کیا قصور، ان کے مذہب نے انہیں منع کر دیا اس لیے بھوکے ہیں. بچوں کو قبر میں دفن کرنے کے لیے لے گئے اس وقت مارتے ہیں یہ سب. اور پوری دنیا میں کوئی بھی آواز اس کے خلاف نہیں اٹھ رہی. پاکستان بیچارے نے صرف اتنا کیا ہے کہ احتجاج بھی کیا ہے، اللہ اسے سلامت رکھے، اور اپنے سفیر کو وہاں سے واپس بلا لیا ہے یوگوسلاویا سے. اس کے علاوہ پوری دنیا میں کوئی آواز نہیں اٹھی ہے مسلمانوں کی. یہ کتنا بڑا المیہ ہے، یہ کتنا بڑا دردناک معاملہ ہے. ایک وقت وہ تھا ہماری طاقت کا کہ ہندوستان میں ایک بچی پر کوئی نگاہ اٹھاتا تو محمد ابن قاسم اپنی پوری قوت کے ساتھ پہنچ جاتے تھے. اور آج ہزاروں بچیوں کی آبرو روز لوٹی جا رہی ہے اور مسلمانوں کی غیرت اتنی مردہ ہو گئی ہے کہ احتجاج تک نہیں کر سکتے. اگر عرب آج بھی مغربی قوتوں سے صرف دھمکی کے لب و لہجے بات کریں کہ ہم تم سے اپنا معاہدہ توڑ لیں گے تو یقین مان لو معاملات مختلف ہوں گے. لیکن اس قدر یہ ان کے چنگل میں پھنس چکے ہیں کہ یہ ایک لمحے کے لیے بھی کوئی بات کہنے کے لیے تیار نہیں. اور اتنے بے ضمیر اور بے غیرت ہیں کہ خدا ان ظالموں سے مسلمانوں کو نجات عطا فرمائے اور مسلمانوں کو صحیح اور قابل قدر حکمران عطا فرمائے. مسجدوں میں علماء یقیناً مسترب ہیں، اہل دین مسترب ہیں، لیکن ہمارے پاس کوئی سیاسی طاقت نہیں ہے کہ ہم کچھ کر سکیں. عزیزان ملت اسلامیہ، بعض لوگوں نے وہاں کے حالات براہ راست بتائے ہم لوگوں کو اور اتنے تکلیف دہ ہیں کہ ہم آج کے ماڈرن دور میں ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ انسان اتنا وحشی ہو سکتا ہے، اتنا درندہ ہو سکتا ہے اور اس قدر زیادہ کرمناک ہو سکتا ہے. ہماری تنظیم نے باضابطہ طور پہ مطالبہ کیا ہے ریڈ کراس سوسائٹی سے کہ ہمیں کم از کم 100 بچے دیے جائیں، یتیم بچوں کو جن کی ہم پرورش کریں گے. اگر وہ آ گئے تو پھر ہم سے بات کریں گے. ابھی تو برطانیہ الاؤ نہیں کر رہا ہے مہاجرین کو یہاں آنے کے لیے، یہ الاؤ نہیں کر رہے ہیں. جرمنی نے لے لیا اور دوسرے یہ نہیں لے رہے ہیں، یہ اس کے لیے تیار نہیں. ہم نے مطالبہ کیا ہے، ابھی فی الحال 100 بچوں کی ہمت ہے، انشاءاللہ ہو سکتا ہے زیادہ کا مطالبہ کریں. اس کی وجہ کیا جانتے ہیں آپ؟ اسپین میں یہی ہوا تھا، بوڑھے مر گئے، عورتیں ان کی کریز بن گئی، جو بچے رہ گئے ان کو کرسچن بنا دیا گیا.
تو یہ بوڑھے تو ایسے ابھی یعنی کمیونسٹ کے اقتدار کے 70 سال کے بعد بھی یہ مسلمان ہے جب تو انہیں مارا جا رہا ہے. آج انہیں سور اور شراب دی جا رہی ہے وہ نہیں کھا رہے ہیں, مرنا پسند کر رہے ہیں وہ لیکن نہیں کھا رہے ہیں. لیکن بچے پھر کرسچین ہو جائیں گے اور وہ بچوں کو مختلف ملکوں میں بکھیر کر کے انہیں عیسائی بنا دیں گے. یہ ان کا منصوبہ ہے کہ انہیں مار ڈالو, انہیں ناکارا بنا دو اور پوری مسلم امت وہاں سے بکھیر دو تمام ملکوں میں, اور ان کے بچے پھر ہمارے ہاتھ میں پلیں گے اور عیسائی بن جائیں گے جیسا کہ اسپین میں انہوں نے کیا تھا. اس لیے ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہماری 1000 مسجدیں, اگر 10-10 بچے بوسنیا کے ایک ایک مسجد میں پالے جائیں تو 10,000 بچے بن سکتے ہیں, اور 10,000 بچے یورپ کی بہت بڑی طاقت بن سکتے ہیں. بہرکیف ہماری میٹنگ ہوئی ہے, ہم نے کچھ منصوبے بنائے ہیں, لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ہم کچھ خیرات بھیجیں, کچھ مجبوروں کو پناہ دے سکیں. پورا عالم اسلامی ان دردناک حالات میں ایسا خاموش ہے کہ جیسے ان میں زندگی کا کوئی سامان نہیں. اور وہ صراحتاً کہہ رہے ہیں کہ ایک وقت وہ تھا کہ جب ٹرکوں نے ہمیں مارا تھا, اب اس کے جواب میں ہم مار رہے ہیں. یہ باضابطہ بیانات دے رہے ہیں کہ ٹرکی نے ہمیں مارا تھا, یہاں قبضہ کیا تھا, ہم مار رہے ہیں, ان کو نکالیں گے, ان کو ایک بھی نہیں رہنے دیں گے. تو یہ صورتحال ہے کہ دیکھو سرکار کتنا جانتی تھی. سرکار نے علت بھی بتائی کہ نہیں تم کم نہیں ہوگے, تمہاری تعداد بہت ہوگی مگر تم پر بزدلی اور دنیا کی لالچ غالب آ جائے گی. حدیث پاک یہ ہے کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا, ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب دنیا کے لوگ تم پر اس طرح ٹوٹیں گے جس طرح سے بھوکے دسترخوان پر ٹوٹتے ہیں. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کیا ہماری تعداد کم ہوگی؟ تو آپ نے فرمایا نہیں, تم بہت ہوگے مگر تمہارے اوپر بزدلی اور دنیا کی لالچ غالب آ جائے گی. بادشاہوں پہ دنیا کی لالچ غالب ہے اور عوام پر بزدلی غالب ہے, جس کے نتیجے میں جہاں بھی موقع ملتا ہے یہ ہمیں تباہ کر رہے ہیں اور برباد کر رہے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ نبی بظاہر شکل و صورت میں انسانوں جیسا ضرور ہوتا ہے, وہ کسی ماں کا مقدس بیٹا ہوتا ہے, کسی باپ کا نور نظر ہوتا ہے, مگر وہ ہم جیسا انسان نہیں ہوتا. اس کا عالم یہ ہے کہ ایک طرف اس کا تعلق بندوں سے ہوتا ہے اور ایک طرف اس کا تعلق خدا سے ہوتا ہے. اس لیے ایک طرف اس کے اندر بشری خصائص ہوتے ہیں اور دوسری طرف اس کے اندر ملکوتی اور الوہی خصائص ہوتے ہیں. نبی ایک برزخ سے کبرا ہوتا ہے بندے اور خدا کے درمیان. اس لیے خدا کو ماننے کے لیے ضروری ہے کہ نبی کو مانا جائے, اور اگر کوئی نبی کے بغیر خدا کو مانے تو یقین مان لو کہ وہ خدا کو نہیں مان رہا ہے, وہ خدا کو تسلیم نہیں کر رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ قبر میں پوچھا جائے گا من ربک, تمہارا رب کون ہے؟ تو آپ جواب دیں گے ربی اللہ, ہمارا رب اللہ ہے, بات کافی. اس کے بعد پوچھا جائے گا ما دینک, تمہارا دین کیا ہے؟ تو آپ جواب دیں گے دینی الاسلام, ہمارا دین اسلام ہے. پھر پوچھا جائے گا ما تقول فی حق ہذا رجل, تم ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہو؟ سرکار کی شبیہ سامنے, اس لیے کہ لفظ ہذا کہہ رہے ہیں, یعنی عربی زبان کا معمولی سے طالب ہی جاتا ہے, ما تقول فی حق ہذا رجل, اس ذات کے بارے میں کیا کہہ رہے ہو؟ اور ہذا اسی وقت استعمال کیا جاتا ہے جب کوئی چیز سامنے ہو, تو ہمیں کہنا پڑے گا ھذا رسولنا و نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہمارے رسول اور ہمارے نبی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تب جا کر کے ہماری نجات ہوگی. اور اگر ان تینوں جوابوں میں سے کوئی ایک جواب نہ دے سکے تو نجات نہیں ہوگی. اب اگر اللہ ہی کو مان لینا کافی ہوتا تو یہ کیوں پوچھا جاتا کہ ما دینکم, تمہارا دین کیا ہے؟ ماں دینوں کا تمہارا دین کیا ہے؟ تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ تم اللہ کو مان تو رہے ہو مگر کرسچینٹی کے ذریعے سے نہیں, یہودیت کے ذریعے سے نہیں, ہندوؤں کے طریقے سے نہیں, زرتشتیوں کے طریقے سے نہیں, بودھوں کے طریقے سے نہیں, بلکہ مسلمان کے طریقے سے مان رہے. یعنی اللہ کو ماننا ضروری ہے مگر اسلام نے جیسے ماننے کا حکم دیا ہے ویسے ماننا ضروری. اسلام نے جو الہ کا تصور دیا ہے اس طرح سے تسلیم کرنا ضروری ہے. چلو یہ دو سوال بھی ہو گئے کہ تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کون ہے, دین کیا ہے. اب یہ کیوں پوچھا جا رہا ہے کہ ان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہو؟
اس لیے پوچھا جا رہا ہے تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ تم نے اللہ کو بھی مانا اور اسلام کو بھی مانا، لیکن اسلام کو محمد عربی کے ذریعے سے مانا ہے یا اپنی عقل سے مانا ہے؟ یعنی تم نے کہہ دیا نبی کوئی دوست نہیں، ہم قرآن پڑھنے گئے، ہم عربی جانتے ہیں، بہت سے ایسے خدمہ موجود ہیں، نبی کیا دوست، ہم قرآن پڑھنے ہم عربی جانتے ہیں، عربی جانتے ہیں، ملعون ہے، عربوں کو بھی معلوم نہیں قرآن کیا ہے. قرآن ایک ایسی اسپیشل زبان میں نازل ہوا ہے جو عرب نہیں بولتا، کسی زمانے کا عرب نہیں بولتا اسے، یہ ایک معجزے کی زبان ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. عربوں کو بھی قرآن پاک کے